إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله آج 12 مارچ 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 210 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ الکہف کی آیت نمبر 50 سے لے کر 82 تک انشاءاللہ کور کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الکہف آیت نمبر 50 وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ اور یاد کرو وہ وقت جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کرو آدم کو فَسَجَدُوا إِلَّا ابلیس تو سب کے سب سجدے میں گر پڑے سوائے ابلیس کے کان من الجن وہ ابلیس جنوں میں سے تھا ففسق عن امر ربی پس اسی لیے اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی۔ تو یہاں پر وہ ٹروتھ ریویل ہو گیا جو قرآن حکیم میں اس سے پہلے 6 مرتبہ قصہ آدم اور ابلیس گزرا ہے مختلف مواقع پر، سورۃ البقرہ کے اندر، سورۃ الاعراف کے اندر، سورہ بنی اسرائیل کے اندر، کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا تو تمام فرشتے سجدے میں گر پڑے لیکن ابلیس جو ہے اس نے سجدہ نہیں کیا۔ تو اس سے شائبہ یہی گزرتا ہے کہ شاید ابلیس بھی جو ہے شیطان، یا اس کا نام تورات کے اندر عزازیل آیا ہے، یہ بھی کوئی شاید فرشتوں میں شامل تھا۔ تو یہاں پر آ کر وہ ٹروتھ ریویل ہو گیا کہ یہ فرشتوں میں شامل نہیں تھا بلکہ یہ جن تھا، اور قرآن حکیم میں کئی جگہ یہ بات آئی ہے کہ فرشتے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے۔ تو اب اس میں ایک اور ابہام یہ آتا ہے، امبیگوٹی ایک اور آتی ہے کہ اگر فرشتوں کو حکم تھا تو پھر تو ابلیس کو حکم ہی نہیں تھا۔ تو یہ بات یاد رکھیں، عربی میں یہ تغلیب کا قاعدہ ہوتا ہے کہ جو میجورٹی میں ہوتے ہیں ان کو مخاطب کر کے جو ہے وہ بات کی جاتی ہے، جیسا کہ قرآن حکیم میں اکثر سیگے جو ہیں وہ مذکر کے استعمال ہوئے ہیں، لیکن اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ عورتیں اس میں شامل نہیں ہیں، بلکہ تغلیب کا قاعدہ اسے ہم عربی میں کہتے ہیں۔ تو جو ڈومیننسی ہوتی ہے اس کو مخاطب کیا جاتا ہے، جیسا کہ اگر ایک کلاس کے اندر 50 اسٹوڈنٹس ہیں، ان میں سے 49 جو ہیں وہ میل اسٹوڈنٹس ہیں اور ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے، تو پھر 49 کے پوائنٹ آف ویو سے اگر وہ کلاس کا جو ریپریزنٹیٹیو ہے یا مانیٹر ہے کہتا ہے بوائز اسٹینڈ اپ، تو اس میں عورتیں بھی شامل ہوں گی، وہ ایک جو لڑکی ہے جو اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی شامل ہوگی۔ تو یہاں پر بھی فرشتوں کو حکم ہوا لیکن اس کے اندر ابلیس بھی شامل تھا کیونکہ وہ اسی کمیونٹی کے اندر موجود تھا۔ اور پھر اس سے بڑی بات یہ ہے کہ قرآن حکیم میں بار بار یہ بات آئی کہ پھر آگے ابلیس نے جسٹیفیکیشن دی اپنے سجدہ نہ کرنے کی، اور خدا نخواستہ اگر اسے حکم نہ ہوا ہوتا تو وہ کہتا ہے یا اللہ تو نے تو مجھے حکم ہی نہیں دیا، تو وہ تو بار بار اپنی جسٹیفیکیشن دے رہا ہے کہ تو نے مجھے جو ہے وہ آگ سے پیدا کیا، اسے مٹی سے پیدا کیا، میں اسے افضل ہوں۔ یہ بات کا ثبوت ہے کہ وہ یہ بات سمجھتا تھا کہ مجھے بھی ساتھ حکم ہوا ہے۔ تو لیکن وہ چونکہ جن تھا اور جن کے اندر
انسانوں کی طرح برائی اور اچھائی کا مادہ موجود ہے، وہ اپنی مرضی سے ڈینائل بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہی دو مخلوقات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے، جنوں اور انسانوں کو. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی، کانا من الجن، کیونکہ وہ جنوں میں سے تھا، ففسق عن امر ربی، پس اس لیے اس نے فسق کیا اور نافرمانی کی اپنے رب کے حکم سے. اچھا، اس سے یہ بات بھی پتہ چلی جو میں اکثر کہتا ہوں کہ قرآن حکیم میں سے اگر ایک صفحہ بھی پھاڑ دیا جائے تو یہ کتاب ہدایت کے لیے کافی نہیں رہے گی. اس میں کوئی ایک بات ایسی ہوگی جس کی کمپنسیشن باقی قرآن سے نہیں ہو سکتی. اب قصہ آدم اور ابلیس قرآن حکیم میں 7 دفعہ آیا ہے، ان میں سے صرف اس ایک موقع پر یہ ٹروتھ ریویل ہوا ہے کہ وہ جنوں میں سے تھا. ادروائز آپ 6 جگہ پڑھ لیں تو یہ بہام باقی رہتا ہے کہ فرشتوں کو حکم ہوا، اور دوسری جگہ آتا ہے فرشتوں کو جو حکم ہوتا ہے وہ کرتے ہیں، تو آخر وجہ کیا تھی؟ تو وہ یہاں سے ٹروتھ ریویل ہوا. تو قرآن حکیم کو ٹوٹیلٹی میں اس کی پوری جو ہے وہ دعوت کو لینا ہے. اور یہ الحمدللہ اتنی موٹی کتاب اسی لیے ہے کہ تاکہ وسوسوں کو سیٹل کیا جائے. انسانیت کو شیطان نے اور اس کے نفس نے ایسی ایسی پٹیاں پڑھائی ہیں کہ ان کا ازالہ جو ہے وہ 1-2 صفحوں کی کتاب میں ہو نہیں سکتا. اس لیے آپ دیکھیں اتنی ڈیٹیل کتاب ہے، اچھا خاصا والیوم ہے قرآن حکیم کا. اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي، اب اللہ تعالیٰ انسان سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے کہ بھلا تم اب بنا لوگے اسے اور اس کی اولاد کو اپنا پشت پناہ، اپنا دوست، من دونی، مجھے چھوڑ کر. وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ، جبکہ وہ تو تمہارے دشمن ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ انسانیت کو یہ خطاب کر رہے ہیں کہ تم مجھے چھوڑ کر شیطان اور اس کی اولاد کو اپنا دوست بنا لوگے جو کہ تمہارے حقیقت میں دشمن ہیں. بئس للظالمین بدلا، کیا ہی برا بدلہ ہے ایسے ظالموں کے لیے جو اللہ کو چھوڑ کر، گاڈ کو چھوڑ کر، خدا کو چھوڑ کر اپنے دشمن شیطان کو اپنا پشپنا مان لیں گے. ما اشہدتہم خلق السماوات والارض، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے زمین و آسمان کی پیدائش میں کسی بھی جن سے کوئی مدد نہیں لی. ولا خلق انفسہم، اور نہ اس وقت مدد لی جبکہ انہیں اللہ تعالیٰ نے خود پیدا فرمایا جنوں کو. وما کنت متخذ المضلین عدودا، اور کیا میں نہیں بنایا کرتا گمراہ کرنے والوں کو اپنا دست، اور میں نہیں بنایا کرتا اپنے نافرمانوں کو، گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار. اچھا، فرشتے اگر اللہ تعالیٰ کے مددگار بھی ہیں نا، تو یہ بات یاد رکھیں وہ اللہ تعالیٰ کی کمزوری کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے نا، اس طرح یہ معاملات فرشتوں کے سپرد کیے ہوئے ہیں. ادروائز فرشتے خود ایبسولوٹلی کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور میں بتاتا ہوں اکثر کہ فرشتوں کی مثال جسٹ ایک سوئچ کی ہے. اصل جو سوئچ کو آپ آن یا آف کریں، پنکھا کبھی بھی آن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر سپارک، وہ کرنٹ موجود نہ ہو. تو یہ اللہ تعالیٰ کا امر کن جو ہے، یہ ہے سپارک. اصل میں فرشتے تو جسٹ ایک ڈمی ہے، اللہ تعالیٰ کا امر کن جو ہے وہ پیچھے کار فرما ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وما کنت متخذ المضلین عدودا، کہ میں نہیں بنایا کرتا گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار، اپنا دوست، یا اپنے اس کام کے اندر جو ہے وہ مدد کرنے والا. تو مدد ان معنوں میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ انسان کے ساتھ جو ہے وہ کرامن کاتبین جو ہے وہ اٹیچ کیے گئے ہیں جو کہ لکھتے رہتے ہیں. اور بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے کہ فجر اور عصر کے وقت ان کی ڈیوٹیاں چینج ہوتی ہیں. جو فرشتے فجر کے وقت آتے ہیں، جب جانے لگتے ہیں تو عصر کے وقت دوسرے فرشتے آ جاتے ہیں اور وہ نامہ اعمال ان کے حوالے کر کے، تو وہ فرشتے پھر واپس چلے جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے کہ تم نے میرے بندے کو کس حال میں پایا؟ تو فرشتے کہتے ہیں جب ہم گئے تھے اس وقت فجر کی نماز پڑھ رہا تھا، اور جب ہم آئے اس وقت عصر کی نماز پڑھ رہا تھا. اور جب وہ فرشتے پھر اگلے دن فجر کے وقت آتے ہیں، تو دوسرے فرشتے جب واپس آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے. تو عرض کرتے ہیں، اللہ جب ہم گئے تھے عصر کی نماز پڑھ رہا تھا، جب آئے ہیں تو فجر کی نماز پڑھ رہا تھا. تو یہ فرشتے بھی انسان کی خدمت میں اس حوالے سے لگے ہیں. وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا قیامت والے دن ایسے ظالموں کو کہ پکارو ان شرکا کو جن کے بارے میں تمہیں زوم تھا دنیا کی زندگی میں،
فدعوہم، اب انہیں پکار کر دیکھو، فلم یستجیبوا لہم وجعلنا بینہم موبقا، تو اب وہ تمہیں کوئی جواب نہیں دے سکیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے اور ان کے ان پشت پناہ جن کو وہ سمجھا کرتے تھے ان ہستیوں کے درمیان ایک آڑ قائم کر دے گا، چاہے وہ نیک لوگ بھی کیوں نہ ہوئے۔ سورۃ المائدہ کے آخری رکوع میں آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے فرمائے گا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ لوگ مجھے چھوڑ کر تیری اور تیری ماں کی پرستش شروع کرتے؟ تو کہیں گے اے اللہ، مجھے کب چھایا تھا کہ میں ایسی بات کرتا جس کا میں اہل نہیں ہوں؟ اگر بالفرض میں نے ایسے کوئی بات کی ہوگی تو تیرے علم میں ہوگی، کیونکہ جو تیرے جی میں ہے وہ میں نہیں جانتا اور جو میرے جی میں ہے وہ تو جانتا ہے۔ اب یہ تیرے بندے ہیں، چاہے انہیں بخش دے چاہے انہیں عذاب دے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا آج وہ دن ہے کہ سچوں کو سچا عقیدہ ہی فائدہ دے گا، یعنی صرف اس طرح کہہ دینے سے کوئی معاملہ چھوٹنے والا نہیں ہے۔ اب اس سے یہ بات پتہ چلی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان ہستیوں کے بارے میں جن کے بارے میں لوگوں کا اپنی طرف سے خود ساختہ نظریہ تھا، ان کو بھی قیامت والے دن اس حوالے سے بلا کر یہ معاملہ کلیئر کر دے گا، تاکہ دوسرے جو ان کے ماننے والے ہیں سو کالڈ، جنہوں نے ان کے ساتھ غلط نظریات منسوخ کیے تھے، وہ جو ہے وہ ان کو اس بات کی حقیقت پتہ چل جائے کہ یہ سب کچھ فراڈ تھا۔ اور پھر سورۃ الاحقاف پہ والے رکوع میں آتا ہے، اس پہ میں نے پورا لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا، مسئلہ نمبر 121، کہ قیامت والے دن وہ بزرگ ہستیاں، چاہے وہ نبی ہوں، فرشتے ہوں، اولیاء اللہ ہوں، وہ ان لوگوں کے دشمن ہو جائیں گے جو دنیا میں ان کو مدد کے لیے پکارا کرتے تھے، وہ لوگ ان کے دشمن ہو جائیں گے اور کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا تم نے ہمارے بعد یہ کچھ کیا۔ اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے اسی کانٹیکسٹ میں، جو سورۃ المائدہ کا یہ آخری رکوع ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، اس میں ایک الفاظ ہے کہ اے اللہ، جب تک میں ان میں موجود رہا میں ان پر گواہ تھا، جب تو نے مجھے اٹھا لیا پھر تو ہی ان پر گواہ تھا، اب تیرے بندے ہیں، چاہے انہیں عذاب دے چاہے بخش دے۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ میری رسپانسبلٹی اس وقت تک تھی جب تک میں ان میں موجود تھا، اگر میرے اٹھائے جانے کے بعد میرے پیروکاروں نے دین کے اندر کوئی بدعتیں داخل کی ہیں تو میری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اعلان برات کر دیں گے اپنے ماننے والوں سے، اور بڑی حیران کن بات ہے بھائیو، بڑی حیران کن بات کہ سیم یہی ورڈک ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے امتیوں کے بارے میں کہیں گے، جو خطرناک ترین روایت ہے بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن میرے حوض کوثر پہ کچھ لوگ لائے جائیں گے اور میں کہوں گا اصحابی اصحابی، اے میرے رب یہ میرے صحابہ ہیں، یہ میرے صحابہ ہیں، تو مجھے بتایا جائے گا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نہیں پتا آپ کے بعد یہ دین سے الٹے قدم پھر گئے تھے اور انہوں نے دین میں بدعتیں جاری کر دی تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے اور میرے اصحاب کے درمیان ایک آڑ کھڑی کر دی جائے گی۔ یہاں پر بھی آ رہا ہے نا کہ ہم آڑ کھڑی کر دیں گے جن ہستیوں کے بارے میں انہیں تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پھر کہیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، سحقن سحقن لمن بدل بعدی، ان پر پھٹکار ہو، ان کو مجھ سے دور کر دو جنہوں نے میری وفات کے بعد میرے دین کو بدل دیا۔ اسی حدیث میں الفاظ ہیں، عبداللہ ابن ابی ملائکہ رحمہ اللہ تابعی کہتے ہیں اے اللہ ہم دعا کرتے ہیں تجھ سے کہ تیرے نبی کی وفات کے بعد ان کے دین سے الٹے قدم نہ پھریں، آمین۔ اللہم من نحییتہ مننا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ مننا فتوفہ علی الایمان، اللہم ثبتنا علی الایمان، اللہم ثبتنا علی الاسلام، اللہم ثبتنا علی القرآن۔ اور ایک اور طریق میں ہے بخاری اور مسلم کے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مجھے بتایا جائے گا نا کہ آپ کے بعد آپ کے اصحاب نے یہ کچھ کیا ہے، تو میں پھر اس وقت وہی کہوں گا جو عبد صالح عیسیٰ ابن مریم کہیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ المائدہ کی وہ آیت تلاوت کی کہ حضرت عیسیٰ کہیں گے اے اللہ، جب تک میں ان میں موجود تھا ان پر گواہ تھا، جب تو نے مجھے اٹھا لیا پھر تو ہی ان پر گواہ تھا، اب یہ تیرے بندے ہیں، چاہے انہیں عذاب دے چاہے بخش دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں میں بھی یہی کہوں گا اس وقت، بڑا ڈر جانے کا مقام ہے۔ سنن تبرانی میں ایک روایت ہے، سیدنا ابو دردہ اصحاب صفہ میں سے تھے، غریب صحابی اصحاب صفہ میں سے، لیکن اتنے پرہیزگار اور انٹیلیجنٹ تھے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے جب شام رومن امپائر گری اور شام فتح ہوا تو شام کا چیف جسٹس لگایا انہیں ابو دردہ کو، اور کوفے کا چیف جسٹس لگایا ابن مسعود کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں لوگ غلام زیادہ کہا کرتے تھے، یعنی یہ ان کا کرائٹیریا تھا۔ تو ابو دردہ کا قول ہے سنن تبرانی کے اندر کہ اللہ کی قسم کوئی شخص اس بات سے مطمئن نہیں ہو سکتا کہ موت تک اس کا ایمان سلامت رہے گا یا نہیں،
کوئی شخص اس بات سے مطمئن نہیں ہو سکتا. یعنی دھڑکا لگا رہنا چاہیے. یعنی اگر اصحاب کے بارے میں یہ بات آ رہی ہے تو پھر باقی لوگ کس کھاتے میں؟ تو اسی لیے اہل سنت کے ہاں صحابی کی تعریف یہ ہے کہ ایسا شخص جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی کے اندر ایمان کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی پھر مرتے دم تک ایمان پر قائم رہا وہ صحابی ہوگا. اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مرتد ہو گیا پھر وہ صحابی نہیں رہے گا. وہ اس وقت تک صحابی تھا جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر وہ قائم تھا. اور بخاری اور مسلم میں موجود ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ جو اصحابی اصحاب والی حدیث ہے یہ ان اصحاب کے بارے میں ہے جو کہ حضرت ابوبکر کے دور میں مرتد ہو گئے اور انہوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا. اب زکات کوئی کافروں سے لی جاتی ہے؟ وہ جو حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں مرتد ہوئے تھے وہ بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ تھے یا صحابہ تھے؟ صحابہ تھے. اسی سے پلی لی پھر رافضیوں نے, انہوں نے نعوذ باللہ یہ حدیث پکڑ کے حضرت ابوبکر عمر عثمان کے اوپر لگانا شروع کر دی. تو پھر میں نے ان کا رد کیا کہ ان کے بارے میں نہیں ہے. میں نے پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہے, مسئلہ نمبر 96 عظمت صحابہ رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ, جس میں میں نے بتایا ہے کہ یہ رضی اللہ عنہ و رضو عن کی بشارت تمام اصحاب کے لیے نہیں ہے, یہ ان اصحاب کے لیے ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح حدیبیہ کے موقع پر موجود تھے اور آپ کے ہاتھوں پر بیعت کی, اس موقع پہ یہ آیات نازل ہوئی, ان کے لیے پرٹیکولر ہے. ویسے تاویل عام میں تمام اصحاب کے بارے میں ہے اگر وہ موت تک ایمان پر قائم رہے. اگر مرتد ہو گئے پھر ان کے بارے میں یہ نہیں رہے گی بشارت. یہ ذہن میں رکھیں, یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے کیونکہ یہی احادیث جو ہے وہ روافض جو ہیں وہ اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. یہاں پر لوگ پکڑ کے یہ بریلوی دیوبندیوں کے اوپر لگا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ امتی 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 والی حدیث الگ ہے. یہ بخاری اور مسلم میں اصحابی اصحابی والی حدیث ہے, مسئلہ نمبر 96 میں نے اس کے اوپر ریکارڈ کروا دیا ہے. اور یہ بڑا ایک ادھار تھا اہل سنت کے منہج کے دفاع کے اعتبار سے جو میں نے کیا. اسی میں سے بعض لوگ کلپ کاٹ کاٹ کے میرے خلاف چڑھا رہے ہوتے ہیں. ان کی مت ماری ہوئی ہے کہ وہ کلپ ہی کم از کم وہ جو چڑھائے ہوئے ہیں ان کلپوں کو ہی آپ دیکھ لیں, کہ آپ سورہ الفتح کھول کر دیکھ تو لیں کہ وہ کن صحابہ کو کہا گیا رضی اللہ عنہ و رضو عنہ, جن کے بارے میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی صورت میں کہا جا رہا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہوا جنہوں نے اس درخت کے نیچے آپ کی بیعت کی ہے. وہ 1400 اصحاب تھے, بخاری مسلم میں موجود ہے. پھر سنن دارمی کے اندر حدیث موجود ہے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ, صحیح سند کے ساتھ, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ سورت تلاوت ہوئی, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو روشن فتح عطا فرمائی ہے, یہ فتح مکہ, اور آپ دیکھ رہے ہیں لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہو رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل میری وفات کے بعد اسی طریقے سے لوگ گروہ در گروہ دین سے نکل بھی جائیں گے, کیونکہ انہوں نے کنوکشن کے ساتھ اسلام قبول نہیں کیا تھا. ایک قبیلے کے سردار نے اسلام قبول کیا, پیچھے سب نے کہا پیچھے زمام دے, اندر کنوکشن ہے ہی کوئی نہیں تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوگی انہوں نے کہا یہ تو اب دین ملیہ میٹ ہو جائے گا نعوذ باللہ, تو پھر وہ مرتد ہو گئے, زکات دینی پڑی, حضرت ابو بکر کے خلاف ہو گئے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے چند دن پہلے یہ خطبہ دیا تھا جو ابو داؤد ترمذی اور ابن ماجہ کے اندر موجود ہے, کہ دیکھنا میرے بعد جو زندہ رہے گا بہت اختلاف دیکھے گا اس وقت. علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین, تو میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لینا اس وقت, اور دین میں نئی نئی بدعتوں سے بچنا. لہذا حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, یہ چاروں خلفاء راشدین جو ہیں ان کے خلاف جو جو لوگ بھی کھڑے ہوئے ہیں وہ اہل بدعت ہیں. باقی یہ معاملہ اللہ کے سپرد ہے, کسی کو توبہ نصیب ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کرنا اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بدعت قرار دیا ہے. بہرحال میرا ریسرچ پیپر بھی اس پہ آ چکا ہے, اس میں آپ دیکھیں گے صحابہ کرام علیہم رضوان اس معاملے کو کتنا کھول کر بیان کرتے تھے. اور ریسرچ پیپر نمبر 5 بھی ہے, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں. اہل سنت پاک .com پہ PDF بھی موجود ہے, فری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, جس میں 150 روایتیں میں نے جمع کی ہیں. تو اب یہاں سے مجھے یہ بات یاد آئی جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا جن ہستیوں کے بارے میں تمہیں زوم ہے نا تمہاری مدد کریں گی, ذرا پکارو نا ان کو. تو پھر کیا ہوگا؟ فلم یستجیبو لہم, تو وہ ان کو جواب نہیں دیں گے. وجعلنا بینہم موبقا, ہم ان کے اور ان کے درمیان ایک آڑ قائم کر دیں گے, وہ ان ہستیوں تک پہنچ ہی نہیں سکیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرے اور ان میرے ماننے والوں کے درمیان بھی ایک آڑ جمع کر دی جائے گی. قولوا اعوذ باللہ تعالی, اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار, اللهم اجرنا من النار. ورا المجرمون النار, اور دیکھیں گے مجرم جب دوزخ کی آگ کو,
فظنوا انهم مواقعوها تو وہ یہ خیال کریں گے کہ وہ اس میں گرنے والے ہیں، ولم یجدوا عنها مصرفا اور وہ نجات کی اس وقت کوئی بھی جا پناہ نہیں پائیں گے، ولیعوذ باللہ تعالی. ولقد صرفنا فی هذا القرآن للناس من كل مثل اور بے شک ہم نے قرآن حکیم میں لوگوں کی ہدایت کے لیے بہت سی مثالیں بیان فرما دی ہیں. وکان الانسان اکثر شیء جدلا لیکن انسان ہر چیز میں سب سے بڑھ کر جھگڑالو ہے. مراد یہ ہے کہ انسان جو ہے اس کے اندر یہ سرشت میں یہ بات موجود ہے کہ حق کو قبول کرنا ذرا مشکل کام ہوتا ہے، ظاہر تکلیف دہ کام ہے. یہ دنیا میں ہم جتنی بھی عبادات کر رہے ہوتے ہیں اس کے لیے ہمیں تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے. پانچ وقت نماز پڑھنا کوئی آسان کام ہے، گرمیوں کے روزے رکھنا کوئی آسان کام ہے، فجر کے وقت اٹھنا کوئی آسان کام ہے، یہ ساری کی ساری تکلیفیں گزارنی پڑتی ہیں. تو انسان جو ہے وہ اس معاملے میں وہ جھگڑالو واقعہ ہوا ہے، وہ اپنے لیے لیم ایکسکیوزز ضرور تلاش کرتا ہے کسی طریقے سے جان چھوٹ جائے. اسی کانٹیکسٹ میں ایک صحیح بخاری میں حدیث ہے جس کے کوئی چار پانچ طریق موجود ہیں صحیح بخاری کے اندر. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 7465 نمبر حدیث ہے، اور یہ وہ حدیث ہے جس میں امام زین العابدین سیدنا علی ابن حسین جن کا نام تھا ان کے ساتھ اور سیدنا حسین ابن علی کے ساتھ امام بخاری نے علیہم السلام لکھا ہے، یہ وہ حدیث ہے. اور امام زین العابدین حضرت حسین کے بیٹے روایت کرتے ہیں اپنے والد حضرت حسین سے اور وہ حضرت علی سے، وہ کہتے ہیں کہ ایک دن تہجد کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جگانے کے لیے تشریف لائے اور کہا کہ اٹھو اور نماز پڑھو. اب ظاہر تہجد کی نماز تو نفلی نماز ہے، تو سیدنا علی نیند کی حالت میں تھے تو ان کی زبان سے یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ جب تک چاہے گا ہم سوئیں گے، اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہمیں جگا دے گا، یعنی انہوں نے تقدیر کے اوپر وہ معاملہ پھینکا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا برا منایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے پلٹے اور آپ نے پھر قرآن کی یہی آیت تلاوت کی، وکان الانسان اکثر شیء جدلا، انسان بہت بڑا جھگڑالو ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس ہاتھ کو جو ہے وہ اپنے زانوں کے اوپر یوں مار رہے تھے کہ انسان بڑا جھگڑالو ہے. یعنی اس سے یہ بات بھی پتا چلی کہ اپنی کمزوریوں کو کبھی بھی جو ہے اپنی کمزوریوں کو کبھی بھی تقدیر کے اوپر نہیں ڈالنا چاہیے، انسان کو اپنی کمزوری کی طرف جانا چاہیے. اب یہ اکثر لوگ کرتے ہیں، انہیں نماز پڑھنے کہتے ہیں دعا کرو جی نماز پڑھیے. دعا آپ ضرور کریں، دعا توفیق اللہ کی طرف سے، ہم نعوذ باللہ نہ قدریاں ہیں نہ جبریاں ہیں، یہ دونوں چیزیں پیرلل میں ہیں، اللہ کی توفیق بھی ہوگی کوشش بھی ہوگی. لیکن صرف توفیق پہ بات کو ڈال دینا اور صرف کوشش پہ ڈال دینا یہ دونوں ایکسٹریمز ہیں. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بات بالکل لیم ایکسکیوز ہے اگر کوئی یہ شخص پیش کرتا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے ہمیں اٹھا دیتا ہے، حالانکہ حقیقت تو یہی ہے، لیکن انسان کو اپنی بھی کوشش کرنی چاہیے جب آپ کو اٹھانے کے لیے. بہرحال وہ نفلی نماز فرض نماز کے لیے تو نہیں اٹھا رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر یہ آیت تلاوت کی اور امام بخاری اس آیت کے کانٹیکسٹ میں یہ واقعہ بھی لے کر آئے. اب بڑی اہم چیز آ رہی ہے آگے، وبا منع الناس ان یؤمنوا اذ جاءهم الهدى، اور لوگوں کو نہیں منع کیا اس بات سے کہ وہ ہدایت کے آ جانے کے بعد اس پر ایمان لائیں، ویستغفروا اور مغفرت طلب کریں ربہم اپنے رب سے، الا مگر اس چیز نے کہ ان تاتیہم سنت الاولین کہ وہ منتظر رہے کہ ان کے پاس اگلوں کا سا دستور آئے، او یاتیہم العذاب قبولا یا ان کے سامنے کھل کر عذاب آ جائے. یعنی ان کی عادتیں وہی رہیں جو اگلوں والی تھیں کہ ہمارے ابا اجداد کا دین ہم کیسے چھوڑ دیں، اگر ان بزرگوں میں سے آگے ہمیں کوئی بتا دے. جس طرح میں اکثر کہتا ہوں کہ شیخ زکریا صاحب اب قبر سے اگر نکل سکتے اور پھر آگے وہ بتاتے تبلیغ جماعت والوں کو بھئی میں یہ فضائل مال میں یہ کچھ غلطیاں کر گیا ہوں تو تب انہوں نے ماننا تھا، آپ قرآن و حدیث پیش کر لیں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور پھر ایسی چلاکیاں کرتے ہیں کہ وہ حدیثیں ضعیف لکھ کے نا تو نیچے عربی میں حکم لگائے ہوئے ہوتے ہیں. اب کتاب آپ نے اردو میں لکھی ہے تو لکھے نیچے جعلی روایت ہے. اگلے دن مجھے کسی نے روایت فضائل مال سے اسکین کر کے بھیجی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس نے بغیر عذر کے نمازیں جمع کی تو اللہ تعالیٰ اسے عذاب دے گا، یہ ترمذی میں روایت ہے. اچھا اب ترمذی میں ہے لیکن امام ترمذی نے سال لکھا ہے کہ یہ بالکل جعلی روایت ہے، اس میں اندر ایک راوی ہے جو جھوٹا اور ضعیف جدا بڑا ضعیف راوی ہے، محدثین نے اس کی حدیثیں لینا چھوڑ دی تھی. اب یہ بیسیکلی تو انہوں نے رد کرنے کی کوشش کی کہ نمازیں جمع نہیں ہو سکتی ہیں، فقہ حنفی کو بچانے کی کوشش کی، لیکن نیچے وہ عربی کا نا وہ جناب لکھ دیا کہ مستقل الحاکم کی روایت ہے، اور آگے امام زہبی کے کامنٹس عربی میں لکھ دیے کہ انہوں نے گرفت کیا ہے اس کے اوپر کہ روایت صحیح نہیں ہے. لیکن وہ انہوں تبلیغ جماعت ان کون دسے گا، وہ عربی لکھے ہیں، انہوں نے روایتیں لکھتے ہیں اور نیچے عربی کے اندر جو ہے نا اس کے اوپر حکم لگا دیتے ہیں.
لیکن وہی اس کو ترجمہ کرے. اب لوگ پڑھ پڑھ کے سنا رہے ہیں کہ جس نے جناب بغیر عذر کے دو نمازیں جمع کیں, اب وہ صحیح مسلم میں تو اوپر تلے 10 حدیثیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر خوف کے, بغیر بارش کے, بغیر سفر کے, کیونکہ مدینہ شریف میں کیا تو سفر بھی نہیں تھا, ہمیں ظہر و عصر کی نماز جمع فرمائی اور مغرب و عشاء کی نماز جمع کرائی. تو ابن عباس سے وہ تابعی پوچھتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کیوں کیا صلی اللہ علیہ وسلم, تو انہوں نے کہا اس لیے کیا تاکہ امت کے لیے آسانی ہو جائے. لیکن مولوی نے آپ سے یہ فیسلٹی چھین لی, انہوں نے کہا نہیں, نبی نے آسانی کی ہے تو ساری اجازت نال چاہیے ہوئے گی نا, اسی دساں گے نا, اسی تے انہوں مسئلہ بناوا گے شیعہ سنی کا تو تہاڈے کولوں فیسلٹی چھین لیں گے, اور انہوں نے چھین لی. حالانکہ اتنی مصیبت, یہ تو خصوصاً جو باہر کے ملکوں میں لوگ جاب کر رہے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑی نعمت ہے کہ اگر وہ اپنے گھر سے 20 کلومیٹر کا سفر اختیار کرتے ہیں, 20 کلومیٹر کا, عربک سمجھ لیں وہ 9 مائلز بنتے ہیں, 1.8 کلومیٹر کا بنتا ہے, 20 تو میں موٹا حساب لگا رہا ہوں. ایک نوٹیکل مائل جو ہے نا, یہ نوٹیکل مائل عرب سے نکلا ہے, میل عربی کا لفظ ہے, یہ عربی سے انگلش میں آیا ہے کیونکہ اس ٹائم ساڈی حکومت سی نا بھائی, جس طرح ہوں انگریزی تو لفظ اردو چاہتے ہیں نا, اس وقت چونکہ عربیوں کی حکومت تھی کہ میل کا لفظ عربی میں آیا ہے, صحیح مسلم کے اندر موجود ہے میل کا لفظ, تو یہ مائل بن گیا انگلش میں آ کے. تو وہ نوٹیکل مائل جو ہے 1.8 کلومیٹر, وہ ہے نوٹیکل مائل. ویسے جو اس وقت میل چل رہا ہے وہ 1.6 کلومیٹر کا ہے. تو وہ 9 مائلز جو ہے وہ حدیث کے اندر آیا ہے صحیح مسلم کے اندر, اس کے بعد سفر کی نماز پڑھی جاتی ہے, 20 کلومیٹر بن جاتے ہیں. اب انگلینڈ کے اندر, یورپ میں, امریکہ کے اندر لوگ روزانہ جو ہے وہ سب ویز کے ذریعے 50-60 کلومیٹر, 100-100 کلومیٹر کا سفر کرتے ہیں اور جا کے جاب کرتے ہیں. وہ تو روزانہ ہی نمازیں جمع بھی کریں گے اور قصر بھی پڑھیں گے, کتنی موج ہے. 10 منٹ کے لیے نکلے تو 2 ظہر کے فرض پڑھیں, 2 عصر کے پڑھیں فارغ, اور 3 مغرب کے پڑھیں, 2 عشاء کے پڑھیں تو فارغ. وتر ایک پڑھنا کہتے ہیں پڑھ لیں, لیکن واجب نہیں ہے, وہ سنت موقع ہے, کتنی آسانی ہے. لیکن مولویوں نے آسانی چھین لی اور یہ فضائل مال میں جعلی روایت ڈالی اور بےمانی کی انتہا کر دی کہ امام ترمذی کے کمنٹس نقل نہیں کیے, حافظ صاحبی کے کمنٹس نقل نہیں کیے کہ یہ جعلی روایت ہے جس نے بغیر عذر کے دو نمازیں جمع کی. بیسیکلی میں اس رزلٹ پہ پہنچوں, یہ ساری جعلی روایتیں بیسیکلی ان لوگوں نے گھڑی ہیں اپنے مسلک کو بچانے کے لیے. یہ تو اللہ تعالیٰ بھلا کرے محدثین کا کہ انہوں نے یہ پوائنٹ آؤٹ کر دی کہ یہ روایتیں جعلی ہیں, کیونکہ ان کی اپنی حالت یہ ہے کہ ان کے خلاف کوئی صحیح حدیث بھی آ جائے نا اس کا بھی انکار کر دیتے ہیں اور اپنی جالیوں کے ساتھ بھی کام چلا لیتے ہیں. یعنی صحیح بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ کے کہنے پہ صحیح نہیں, محدثین کے کہنے پہ صحیح. تو اس قسم کی یہ جو ہے جال بازیاں کرتے ہیں. تو یہ اگلے لوگوں کا یہی طریقہ رہا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو حق قبول کرنے سے نہیں منع کیا مگر اسی چیز نے کہ جو اگلے لوگوں کی سنت رہی ہے کہ جی ہم نے اپنے آبا اجداد کو اس دین کے اوپر پایا, تو اللہ تمہارا یا پھر عذاب کے یہ منتظر ہیں. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین, اور ہم نے رسولوں کو نہیں بھیجا مگر خوشخبری سنانے والا اور ڈر سنانے والا. ویجادل الذین کفروا بالباطل, اور جو کافر تھے وہ باطل طریقوں کے ساتھ بغیر دلائل کے, جھوٹے دلائل کے ساتھ ان کے ساتھ ہمیشہ جھگڑتے رہے. لیدحدوا به الحق, تاکہ وہ حق کو مٹا دیں کسی طریقے سے. واتخذوا آیاتی, اور وہ ٹھہرا لیں ہماری آیتوں کو, میری آیات کو. وما انذروا ہزوا, اور جس سے وہ ڈرائے جا رہے ہیں ان چیزوں کو مذاق ٹھہرا لیں, یعنی آخرت کے دن کو, عذاب کو مذاق بنا لیں, اللہ کی آیات کو مذاق بنا لیں, اس کے ساتھ وہ ٹھٹا مذاق کرتے رہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا کہ جسے اس کی رب کی آیات کے ذریعے نصیحت کی جائے. فَأَعْرَضَ عَنْهَا, اور وہ اس نصیحت سے منہ پھیر لے. یہ اکثر لوگوں کو کہا جاتا ہے نا کہ جناب کو ڈر جاؤ اللہ نو منہ دکھانے, لوگ کہتے ہیں تو اسی اپنی قبر جانا ہے, اسی اپنی قبر. یہ ان لوگوں کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے کہ جسے یہ سمجھایا جائے اللہ کی آیات کے ذریعے کہ بندے کا پتر بن جا, تو وہ آگے سے منہ پھیر لے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس سے بڑا ظالم شخص کوئی نہیں ہوگا. اور یہی آیت جب سورہ سجدہ میں آیا نا تو اس کے ساتھ پھر آگے الفاظ ہیں, یہ الفاظ اتنے ہی ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ, ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر چھوڑیں گے. جن کو ہماری آیات پڑھ کے سنایا گیا انہوں نے کہا تسی اپنی قبر جانا تھا, میں اپنی قبر جاؤ, تم نسو. وَنَسِيَ مَا قَدَّمْتُ يَدَاهُ, اور وہ بھول بیٹھے ہیں جو ان کے انہوں نے اپنے اعمال آگے کرتوت بھیجے ہوئے ہیں, وہ بھول گئے ہیں کہ ہم نے کیا کچھ کیا ہوا ہے. اِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّا, بے شک ایسے لوگوں کے دلوں پر تو ہم نے پردے ڈال دی ہیں. اَن يَفْقَهُوا, تاکہ وہ قرآن کو سمجھ ہی نہ سکیں. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا, اور ان کے ہم نے کانوں میں گرانی پیدا کر دی ہے. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَىٰ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو اگر آپ بھی بلائیں گے. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَىٰ, اے نبی اگر آپ بھی ان کو بلائیں گے ہدایت کی طرف. فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا, تو یہ ہرگز کبھی بھی ہدایت کی طرف نہیں آئیں گے,
کیوں؟ جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے، وَمَنْ يُدْلِلُ فَلَا هَادِيَ لَهُ، جس سے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اچھا یہ سنت ہے، بخاری اور مسلم میں آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایون نفلی نماز بھی پڑھ رہے ہوتے تھے نا، اور جب اس طرح کی آیات آتی تھی تو آپ پھر دعائیں شروع کر دیتے تھے نماز کے اندر بھی، لیکن یہ نفلی نمازوں کے لیے، فرض نمازوں کے لیے نہیں. تو یعنی آیات آئیں دوزخ کی تو آپ پھر اللہم اجرنا من النار، اس قسم کے جتنے بھی آپ کی دعائیں ہیں وہ آپ اس وقت شروع کر دیتے تھے فوراً. یعنی اسے کہتے ہیں نا گاڈ کو رسپانس کرنا، جیسے کہ آیت سجدہ آتی ہے تو فوراً ٹو باؤ ڈاؤن ہم کر دیتے ہیں. اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی کہ جب آپ نوافل پڑھ رہے ہوتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جو ہے وہ ساتھ ساتھ رسپانس کرتے تھے، دعائیں مانگا کرتے تھے. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ، اور تیرا رب تو بخشنے والا ہے، رحمت والا ہے. یعنی وہ تو یہ نہیں چاہتا کہ لوگ دوزخ میں جائیں، لیکن اب خود ہی کوئی اپنے اوپر گمراہی کی جو ہے وہ مہر ثبت کروانا چاہتا ہے جان بوجھ کر، حق سے انعاد کر کے. تو اللہ تعالیٰ کوئی نعوذ باللہ اس معاملے میں اللہ کو بلیم نہیں دیا جا سکتا. لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ، اگر وہ پکڑ لیتا ان کے کیے پر ان کو جلدی تو بہت جلد ان پر عذاب بھیج دیتا. بل لہم موعد موعد، لیکن ان کے لیے ہے ایک وعدے کی کا وقت مقرر، جب وہ وعدہ آئے گا اس وقت ان کے اوپر عذاب آئے گا. لن یجدو من دونہ موئلا، تو اس وقت پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے پر کوئی بھی اپنی پناہ گاہ نہیں پائیں گے جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم عذاب آ جائے گا. وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا، اور یہ بستیاں تھیں جو ہم نے برباد کر دی، ان کے رہنے والوں کو ہم نے برباد کر دیا جو ظلم کرنے والے تھے. وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا، اور ہم نے مقرر کر دی تھی ان کے لیے ایک ہلاکت کا وقت، ایک مدت، ایک میعاد مقرر کر دی تھی جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا. تو یہ ایک اللہ تعالیٰ کا ایک ایکسپرٹ اوپینین سب کی سب نیشنز کے اوپر ہے جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ حق سے انعاد کرتے رہے. اب بھائیو قرآن حکیم کا ایک بڑا اہم ترین مقام آ رہا ہے جس میں ایک مشہور ترین واقعہ قرآن حکیم کا بیان ہونے جا رہا ہے، جس کو اہل بدعت نے جو ہے وہ اپنے گمراہ کن نظریات کی بنیاد بنا رکھا ہے، بلکہ قرآن حکیم میں سب سے بڑھ کر جس کو بنیاد بنایا گیا ہے تصوف کے گمراہ کن عقائد کو انجیکٹ کرنے کے لیے، وہ واقعہ ہے جو اب سورۃ الکہف کی آیت نمبر 60 سے شروع ہو کر 82 کے اوپر مکمل ہوگا، اور وہ مشہور ہے سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اور سیدنا خضر علیہ السلام کا واقعہ. یہ عربی میں اس کی پروننسیشن ہے خا کے اوپر زبر، دعاد کے نیچے زیر، اور را کے ساتھ ہم اسے پر کر دیں گے، خضر. ہم اردو میں اسے خضر کہتے ہیں، تو چونکہ اب اردو میں مستعمل ہے لہذا خضر کہنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن وہ خضر میں اس لیے بول رہا ہوں کہ مولوی چھوٹی چھوٹی غلطیاں نکالتے ہیں، تو مولویوں کا بھی میں کام سیدھا کر رہا ہوں اس میں ساتھ ساتھ، کہ اس طرح اردو میں مستعمل ہو جاتے ہیں الفاظ. مثلا یہ لفظ ہم جو بولتے ہیں، احمد رضا خان بریلوی صاحب، لیکن عموماً لوگ کیا بول رہے ہوتے ہیں، احمد رضا خان. احمد لفظ نہیں ہے، لفظ ہے احمد، اور رضا لفظ نہیں ہے، لفظ ہے رضا. ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، تو اب رضا تو کوئی نہیں بول رہا ہوتا، یہ نعتیں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں تو رضا ہی بول رہے ہوتے ہیں. رضا بولیں گے تو جیسے اب یہ، ہاں وہ جب اعلان ہوتا ہے نا رضا الہی سے وفات پا گئے ہیں، وہاں سے ہی بول رہے ہوتے ہیں پروننسیشن. تو یہ لفظ ہے خضر، خضر یا خضر ہم اردو میں، خضر عربی میں کہتے ہیں سبزے کو. تو یہ جہاں سے گزرتے تھے جو ہمیں روایات کے اندر ملتا ہے، تو وہاں پر سبزہ اگ جایا کرتا تھا، تو اسی لیے ان کا نام ہے خضر یا خضر علیہ السلام. یہ گنبد خضرا کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، گنبد خضرا لفظ نہیں ہوگا، خضرا ہوگا، کیونکہ وہ سبز کلر کا ہے، اس لیے اس کو ہم، یہ وہی والا لفظ ہے خضرا یا خضر اردو میں جو ہم بولتے ہیں. تو یہ قصہ ہے موسیٰ اور خضر علیہ السلام، یہ ایک مشہور واقعہ ہے سورۃ الکہف کے اندر.
جس کو علم لدنی کی تصوف کے اندر بنیاد بنایا گیا, اور میں نے اس کے اوپر الگ سے ایک لیکچر بھی بڑا ڈیٹیل ریکارڈ کروا دیا ہے, مسئلہ نمبر 55A, علم لدنی اور صوفیہ اور رافضیوں کے عقائد کا تحقیقی جائزہ. یعنی امت کے اندر جو ہے کچھ لوگوں کا یہ کانسیپٹ ہے روافض کا, اور اہل سنت میں جو ہے اہل تشیع میں رافضیوں کا, اور اہل سنت میں جو ہے صوفیوں کا یہ نظریہ ہے کہ قرآن و سنت کے پیرلل ایک اور علم ہے جو سینہ بہ سینہ ٹرانسفر ہوا ہے, اور پھر وہ اس حد تک آگے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں اصل علم جو ہے نا وہ ہے. یعنی آپ ان کو قرآن حکیم پڑھ کے آیات سنائیں, ایاک نعبدو و ایاک نستعین, یا کوئی احادیث سنائیں, وہ کہتے ہیں سائڈ تے کرو, سینہ بہ سینہ علم آ رہا ہے. تو میں نے اس کو پھر دلائل سے رد کیا تھا کہ یہ سب کچھ جعلی کام ہے, یہ کوئی علم نہیں ہے. کوئی علم وہی ہے جو حجت الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے گئے قرآن حکیم اور سنت کی شکل میں, اور غدیر خم پر بھی قرآن حکیم اور اہل بیت کے ساتھ احترام کی شکل میں وہ ہمیں امت کو بتا گئے. تو میں نے اس کے اوپر ایک پورا لیکچر دیا ہے, اب میں اس پہ بھی بولوں تو پھر ایک اور گھنٹہ لگ جائے گا. مسئلہ نمبر 55A, علم لدنی صوفیہ اور روافض کے عقائد کا تحقیقی جائزہ. یہ بالکل جعلی بات ہے کہ قرآن و سنت کے پیرلل کوئی علم ہے جو سر سینہ بسینہ آ رہا ہے, اور اس میں جتنے وہ دلائل پیش کرتے ہیں قرآن و سنت سے, ظاہر ہے قرآن و سنت سے ہی دلائل پیش کریں گے تو تبھی مسلمان ان کی بات سنیں گے نا. اگر وہ اپنی طرف سے پیش کریں گے تو لوگ تو نہیں مانیں گے, اور وہ کس طریقے سے انہوں نے جعلی طریقے سے وہ دلائل پیش کی ہیں. ایک ایک دلیل کا میں نے ان کا رد کیا ہے کہ وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ انہوں نے چیزیں پیش کی ہیں اور اپنا لقمہ کتاب و سنت کے منہ میں ڈالنے کی کوشش کی ہے. پھر ابھی حال ہی میں میرا ایک لیکچر ریکارڈ ہوا ہے مسئلہ نمبر 131 کے نام سے, 7 گھنٹے کی گفتگو ہے 131A B C D معجزات اور کرامات کی حقیقت کے اوپر. اس کا جو ڈی پارٹ ہے 2 گھنٹے کا وہ ہے اللہ کے جو صحیح اولیاء ہیں ان کی 10 کرامات صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روشنی میں, اور اس میں میں نے کرامات بھی بتائی ہیں, اور اسی طریقے سے یہ حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ, تخت بلقیس والا واقعہ, اصحاب الکہف والا واقعہ, اس قسم کے جو واقعات قرآن حکیم میں ہے اس سے غلط رزلٹ جو نکالے جاتے ہیں وہ میں نے بتائے, اور پھر میں نے بتایا کہ یہ لوگ جو یہ شعبت بازیوں کو پورا دین بنائے ہوئے ہیں, اگر ہمارے امریکہ سے وہ کرس اینجلز یا ڈیوڈ کاپر فیلڈ آ جائے جو کہ الوئم دکھاتا ہے پبلکلی جس کی ویڈیوز ہیں, تو یہ سب سے بڑا وقت کا غوث ان کو مان لیں گے. تو میں نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ چونکہ گفتگو ریکارڈ کروا دی ہے, تو جسے شوق ہو تو وہ 2 لیکچرز مسئلہ نمبر 55A اور مسئلہ نمبر 131D اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر دیکھ سکتا ہے. بہرحال یہ جو واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا یا خضر علیہ السلام کا, یہ واقعہ ڈیٹیل کے ساتھ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی موجود ہے. صحیح بخاری میں اس کے کئی ایک طریق آئے ہیں, لیکن ان میں سب سے ڈیٹیل جو طریق آیا ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق صحیح بخاری میں 3401 ہے, اور صحیح مسلم میں 6 طریق بالکل 6 طرق اکٹھے آئے ہیں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6163 سے 6168 تک, اور یہی مسلم شریف کی خوبی ہے. مسلم شریف میں اگر کوئی حدیث آتی ہے اس کے جتنے طریق ہیں وہ اکٹھے آپ کو مل جائیں گے, لیکن بخاری شریف میں ایک طریق کا نمبر ہوگا 2035 تو دوسرے طریق کا ہوگا 4070 اور تیسرے کا ہوگا 6082, وہ آپ ڈھونڈتے رہیں گے. ویسے اب اس کے اوپر ورکنگ ہوگی ہے مکمہ تو شاملہ کے اندر, جب بھی کوئی حدیث آتی ہے تو اس کے اینڈ پہ وہ لکھ دیتے ہیں یہ حدیث فلاں فلاں جگہ پر رپیٹ ہوئی ہے, تو جب وہ رپیٹ ہوتی ہے نا تو اس کے الفاظ میں پھر فرق ہوتا ہے, کچھ راوی نے کچھ الفاظ یاد رکھے کچھ نے کچھ, جیسا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو خطبہ ہے صحیح بخاری میں وہ 3-4 جگہ پر آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے اوپر. ایک جگہ آتا ہے کہ انہوں نے وفات کے موقع پر یہ آیت تلاوت کی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں تھے مگر ایک رسول, ان سے پہلے بھی کئی رسول گزرے, اگر یہ فوت ہو جائیں یا جنگ میں شہید کر دیے جائیں کیا تم دین سے الٹے قدم پھر جاؤ گے. اچھا دوسرے طریق میں صحیح بخاری میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے یہ آیت تلاوت کی, انک میت و انہم میتون, اے نبی آپ کو بھی موت آنی ہے اور ان کافروں کو بھی موت آنی ہے ان قریب. تو اب وہ ایک طریق میں یہ جمع نہیں ہے یہ بات ہے, تو یہ ایک سے زیادہ طریق جب آتے ہیں تو وہ پھر سارے ڈھونڈنے پڑتے ہیں مختلف الفاظ کے ساتھ, پھر ایک کمبائنڈ رزلٹ نکالا جاتا ہے. اسی طریقے سے یہ جو جلسہ استراحت والی حدیث ہے صحیح بخاری میں 3-4 جگہ پر آئی ہے, لیکن وہ 3 جگہ کے اوپر تو جلسہ استراحت اس میں سے مس ہے, لیکن جو اس کا انٹرنیشنل نمبر ہے 6251 اس میں کلیئر کٹ ہے کہ پھر تو پہلی رکعت کا دوسرا سجدہ کر اور اس کے بعد دوبارہ بیٹھ جا پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو, اس میں حکم موجود ہے. باقی طریق کے اندر یہ سکپ ہے, اسے ہم کہتے ہیں عدم ذکر.
جیسا کسی حدیث کے اندر صرف پہلے رفع الیدین کا ذکر ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ دوسرے کا ذکر نہیں، حالانکہ تو کئی حدیث ہیں جن میں پہلے کا بھی ذکر موجود نہیں ہے، تو وہ عدم ذکر ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے صحیح مسلم میں یہ جو طریق ہیں 6163 سے 6168 تک، اس میں یہ پورا ڈیٹیل واقعہ جو ہے وہ آیا ہے، اور بخاری میں 3401 نمبر۔ اور وہ کانٹیکسٹ جو بخاری مسلم میں آیا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھرے مجمع میں کسی نے پوچھ لیا کہ اس وقت دنیا میں سب سے بڑا عالم کون ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اس وقت دنیا میں سب سے بڑا عالم میں ہوں۔ اب بات ٹیکنیکلی تو ٹھیک تھی، وقت کا پیغمبر ہی سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، اسی کے ذریعے دین، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات ناپسند آئی۔ کیوں؟ نبی کے لیے یہ شایع نہیں ہے کہ جب اس سے اس طرح کا سوال ہو اس وقت وہ اللہ کو بھول جائے، نبی کا مرتبہ ہے کہ وہ کہے کہ سب سے بڑھ کر عالم ہے اللہ، اور میں تو اللہ کا دیا ہوا علم تقسیم کرتا ہوں، جیسا کہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے سیم یہی کام کیا۔ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فک عطا فرما دیتا ہے، واللہ معطی وانا قاسم، دینے والی اللہ کی ذات ہے، اللہ دیتا ہے یہ علم دین اور میں تو صرف تقسیم کرتا ہوں۔ آپ دیکھیں آپ نے کتنی عاجزی کا اظہار کیا، اور جو پکڑ کے وہ آخری حصہ جو ہے بریلویوں نے مصیبت کھڑی کر دی، کہتے ہیں جی دیکھو جی رزق بھی اللہ دیتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم کرتے ہیں، خدا کے لیے اللہ سے ڈر جائیں۔ پوری حدیث کیا ہے کہ اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے، دین کا علم اللہ دیتا ہے، میں تقسیم کرتا ہوں۔ تو واللہ یہی ہمارا عقیدہ ہے، ہم دین کے تو ہر معاملے میں کہتے ہیں واللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں ایز فار ایز ریلیجن از کنسرنڈ۔ ہاں تکوینی امور ہوں گے، تقدیر کے معاملات ہوں گے، اس میں ہم صرف کہیں گے جو اللہ چاہتا ہے، اکیلا اللہ جاننے والا ہے۔ اور اس میں مسند امام احمد میں حدیث موجود ہے جو الادب المفرد میں بھی امام بخاری لے کر آئے صحیح سند کے ساتھ، ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہہ دیا یا رسول اللہ ما شاء اللہ و شئت، اے اللہ کے رسول جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں۔ آپ نے فرمایا جعلتنی للہ ندا، کیا تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پر کھڑا کر دیا؟ وہ آج تک وہ بریلوی ہوتا کہتا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو انہوں کوئی مستقل بذات نہیں سمجھ رہا، میں تو اللہ کی اطاعت سے ہی آپ کو مان رہا ہوں۔ ان کے دماغوں میں یہ کیڑے نہیں ہوا کرتے تھے۔ تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پر کھڑا کر دیا، قل بل ما شاء اللہ وحدہ، بلکہ کہہ جو اکیلا اللہ چاہے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر صحیح مسلم میں جو حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2010 نمبر، ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تقریر کرتے ہوئے یہ کہہ دیا من یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو کوئی اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرے وہ کامیاب ہو گیا، اور کامیابی پہ بہت بڑے درجے پر فائز ہوا۔ اور پھر اس نے ساتھ پڑھا وَمَنْ يَعْصِهِمَا، اور جس نے ان دونوں کی نافرمانی کی فَقَدْ غَوَا، تو وہ گمراہ ہو گیا۔ اب اس جملے کے اندر کون سی گستاخی ہے؟ جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی وہ کامیاب ہو گیا، جس نے ان دونوں کی نافرمانی کی وہ ناکام ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بئس الخطیب انت، اور کتنا برا خطیب ہے تو، تجھے چاہیے تھا تو کہتا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تو نے یہ کیوں کہا کہ ان دونوں کی اللہ کے ساتھ جمع کیوں کیا ہے مجھے، الگ رکھ اللہ اور رسول۔ ایز فار ایز تعلیمات اور کنسرن تو وہ تو اللہ رسول ایک ہے، مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی، لیکن یہ تو نے کیوں کہا؟ واللہ ٹیکنیکلی اس کا جملہ غلط نہیں تھا، آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہیں تھا، کانٹیکسٹ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے کامیاب ہو گیا، جو ان دونوں کی نافرمانی کرے ناکام ہو گیا، یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ تو نہیں ہے۔ لیکن آپ میں تجھے چاہیے تو کہے جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے کامیاب ہو گیا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے وہ ناکام ہوا۔ اور ابو داؤد میں آگے الفاظ ہے، آپ نے فرمایا قم اذهب، اٹھ اور ادھر سے تو اپنی شکل اس ٹائم غائب کر دے، میرے سے دور ہو جا، حالانکہ آپ وانک لعلی خلق عظیم ہے، اخلاق کے بلند ترین درجے پر فائز ہیں، لیکن آپ کو اتنا غصہ آیا آپ نے فرمایا اٹھ اور ادھر سے دفع ہو جا، تو نے اتنی بڑی بات کر دی ہے، کتنا برا خطیب ہے تو۔ صحیح مسلم 2010 کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر، صحیح مسلم کے اندر موجود ہے۔ تو تکوینی امور جہاں ہوں گے وہاں آپ یہ نہیں کہیں گے کہ جو اللہ اور اس کا رسول چاہے، بلکہ کہیں گے جو اللہ چاہے۔ تو یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ سب سے بڑا عالم میں ہوں، اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناپسند آئی۔ یہ بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے، نمبرز میں پہلے بتا چکا۔
اللہ تعالیٰ نے کیا پھر موسیٰ ان میں تیرا واسطہ ایسے بندے نال پواواں گا کہ جس کو میں نے وہ علم دیا ہے جو تجھے نہیں دیا ہوا، تجھے پتا چلے کہ اور لوگ بھی ہیں جن کے پاس ایسے علم ہے جو تیرے پاس نہیں ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام کو بتایا گیا کہ آپ ایک تلی ہوئی مچھلی اپنے ساتھ رکھ لیں، اور جہاں پر یہ مچھلی جو ہے یہ زندہ ہو کر دوبارہ پانی میں چلے جائے آٹومیٹکلی، دو پانیوں کے ملنے کی جگہ جہاں پر جو ہے وہ دریائے نیل کے دو پورشن آ کر ملتے ہیں، وہاں پر یہ معاملہ ہوگا، وہاں پر تجھے ہمارے ایک خاص بندوں میں سے ایک بندہ ملے گا، اس کے پاس تجھے جانا، تجھے وہ ایسا علم سکھائے گا جو تیرے پاس بھی نہیں ہے. تو اب یہ وہ واقعہ آ رہا ہے، اور وہ ہے حضرت خضر علیہ السلام. قرآن میں ان کا نام نہیں ہے لیکن بخاری مسلم میں ان کا نام موجود ہے، خضر علیہ السلام. اور ان کے اوپر بڑا جھگڑا ہے، کوئی کہتے ہیں یہ کوئی بزرگ تھے، وہ ڈاکٹر طالب قاضی صاحب کہتے ہیں دیکھو نبی ولی سے سیکھنے گیا. دیکھو یہ لوگ حرمت رسول کی باتیں کرتے ہیں اور پھر نبی کو ایک ولی کا شاگرد بنا رہے ہیں. ولی کہاں سے تھا وہ بھائی میرے؟ وہ تو ایٹ لیسٹ پیغمبر تھا یا کوئی فرشتہ تھا. نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ غیر نبی سے سیکھے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخاری مسلم میں آتا ہے جبرائیل علیہ السلام نے آ کر نماز کا طریقہ سکھایا اللہ تعالیٰ کے بہاف میں. لیکن جبرائیل علیہ السلام کو ولی نہیں ہے، وہ اللہ کے فرشتے اور فرشتوں کے بھی پیغمبر ہیں. ایک پیغمبر دوسرے پیغمبر کو سکھاتا ہے. اگر ولی نہیں پیغمبر کو سکھانا ہے تو اس کو پھر پیغمبر بنا دیا جائے، نعوذ باللہ من ذالک. اتنی بڑی گستاخی کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں وہ خضر علیہ السلام آج تک زندہ ہے، وہ بزرگوں کو ملتے ہیں، میں نے یہ سارا چٹا بٹا کھول دیا، یہ خضر جو ان کو ملتا ہے یہ شیطان ہے، خضر علیہ السلام وہ نہیں ہے. میں نے پورا لیکچر دے دیا ہے مسئلہ نمبر 13 حیات خضر علیہ السلام کے اوپر، اور خضر علیہ السلام ولی ہیں یا نبی ہیں، میں نے پورے دلائل ان کے پیش کیے ہیں، اور قرآن حکیم سے یہ بات ثابت کی ہے کہ اگر وہ نبی ہیں اور وہ زندہ ہے تو ان پر واجب تھا کہ حضور کے ساتھ آ کے ایمان قبول کرتے، غزوہ بدر احد کے اندر آپ کے ساتھ شامل ہوتے. کیونکہ سورہ آل عمران کے اندر یہ آیا ہے کہ جب میں نبی ہو تمہیں نبوت دوں اور میرا آخری نبی آ جائے اس وقت تم نے اس کی ضرور مدد کرنی ہے، اس پر ایمان لانا ہے، ورنہ تم فاسقوں میں شمار ہو جاؤ گے. تو یہ تو حضرت خضر کو فاسق بنا کے ان کی نبوت بھی چھنوا چکے ہیں. اگر خضر علیہ السلام وہ پیغمبر تھے اور حضور کے زمانے میں وہ زندہ تھے اور حضور تک نہیں پہنچے ہیں، نعوذ باللہ. تو یہ میں نے پورا کا پورا قرآن حکیم سے ثابت کیا، یہ بالکل جعلی بات ہے. اور یہ ان کے خضر دو منٹ میں غائب ہو جائے گا، یہ ایک دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے. اور بڑے لوگوں کے خضر غائب ہوئے ہیں، ہمارے بھی یہاں پر ایک بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں جی خضر علیہ السلام ملتے، میں کہا ہوں ملے نہ صرف پڑھنا لا حول ولا قوت الا باللہ. تو اگر وہ غائب ہو گیا تو سمجھ لینا وہ کیا ہے، شیطان ہے. اور اگر اللہ کا نیک بندہ ہوا تو یہ تو بخاری مسلم کی حدیث ہے، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ لا حول ولا قوت الا باللہ، تو خوش ہو جائے گا، کہتا نہیں جی نہیں گستاخی ہو جائے گی. تو جو اللہ کے ذکر کو گستاخی سمجھ رہے تو وہ شیطان ہی ہوگا نا. اچھا ان کو بھی یقین ہے کہ پڑھا تھا کدھر غائب ہی نہ ہو جائے، وہ پتہ ہے ہی شیطان ہے، غائب ہو جائے گا. رحمان کا بندہ ہوگا تو وہ خوش ہوگا لا حول ولا قوت الا باللہ، میرے سامنے تو اسی آگے لاکھ بار پڑھو میں تو نہیں غائب ہوں گا، ٹھیک ہے جی، ہم تو خوش ہوں گے. کیونکہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ مجھے اللہ نے عطا فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں ہے طاقت گناہ سے بچنے کی اور نہ ہمت ہے نیکی کرنے کی مگر اس کی توفیق سے، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ اسم اعظم بھی ہے. تو یہ آ کے ان کو انسانی شکل میں جو ملتے ہیں، تو یہ واقعہ آیا ہے. اور آدھا سچ بڑا خطرناک ہوتا ہے، خضر بھی موجود ہیں، واقعہ بھی موجود ہے، آگے سٹوری انہوں نے خود لگا لی، جیسے وہ 10 ہوتا ہے نا 3 صفرے لگا کے 1000 بنا دیتے ہیں. تو اب یہ واقعہ آپ جو ہے وہ یہاں پر چونکہ اس کی پوری ڈیٹیل آئی ہے تو اس لیے مجھے مزید اس احادیث سے ڈیٹیل بتانے کی ضرورت نہیں، میں ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا کیونکہ اب ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا تو اس کو ہم کور کر لیں. سورۃ الکہف آیت نمبر 60 سے 82 تک. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ، اور یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نوجوان ساتھی سے کہا لا ابرح حتی ابلغ مجمع البحرین، کہ میں چلتا رہوں گا یہاں تک کہ میں دو دریا کے ملنے کی جگہ تک پہنچ جاؤں. یہ ساتھی کون تھے؟ وہ بخاری اور مسلم میں آتا ہے یوشع ابن نون، جو خلیفہ اول بھی بنے موسیٰ علیہ السلام کے. اس وقت تک اللہ نے ان کو پیغمبر نہیں بنایا تھا لیکن بعد میں ان کو پیغمبر بنایا گیا، یعنی اللہ کے علم میں تو ہمیشہ سے تھے لیکن ابھی مبعوث نہیں ہوئے تھے. یہ ان کے صحابی بھی تھے اور نوجوان تھے جو خادم کی حیثیت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے. او امضی حقبا، یا پھر میں چلتا رہوں گا یہاں تک کہ مدتوں جلتا رہوں، یعنی جب تک میں اس بندے تک نہ پہنچ جاؤں تو میں نے اب چلنا ہے. اب یہ اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے ان کو بتایا گیا تھا کہ آپ دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر اس شخص کو پائیں گے. فلما بلغا، پھر جب وہ پہنچے مجمع بینہما، دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر،
نسیہ حوتہما تو وہ دونوں بھول گئے اپنی مچھلی کو، فتخذا سبیلہ فی البحر سربا اس مچھلی نے نکل کر خود دریا میں سرنگ بنا لی، یعنی وہ سستانے کے لیے کسی چٹان کے پاس رکے، ان کے پاس برتن میں بنی ہوئی مچھلی تھی جو بخاری مسلم میں ڈیٹیل سے آتا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تو آنکھ لگ گئی اور ساتھ حضرت یوشع ابن نون تھے، انہوں نے یہ منظر دیکھا کہ وہ مچھلی جو ہے وہ تڑپی خود برتن سے نکل کے اور اس نے خود دریا میں چھلانگ لگا دی، تلی ہوئی مچھلی، یعنی اس میں تو گنجائش نہیں، ابھی بہت بڑا معجزہ تھا ایک کسی کے سامنے ہو جائے، اور یہ کوئی بھولنے والی بات تھی، یعنی یہ ہو جائے تو ویسے بندے سے ہاتھ پیر کمنے شروع ہو جاتے کہ ہو گئے گئے، لیکن اب وہ آزمائش تھی تو وہ بھول ہی گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اٹھے تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتانا بھول گئے کہ اتنا بڑا معاملہ ہوا ہے، آپ کی مچھلی تو بھاگ گئی. اچھا اب کیا ہوا، فَتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا تو اس نے جو ہے وہ اس پانی کے اندر راستہ بنا دیا. فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا جب وہ آگے بڑھے تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک مقام پر پہنچ کر کہا کہ لا اے لڑکے میرا ناشتہ لے کر آؤ، لَقَدْ لَقِينَا مِن سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا بے شک میں اس سفر سے بڑی مشقت میں پڑ چکا ہوں، یعنی مجھے تھکاوٹ ہو گئی ہے، تو تو جو ہے وہ میرا ناشتہ لے کر آ، وہ جو مچھلی لائے ہوئے ہیں وہ پیش کر. اچھا صحیح بخاری اور مسلم میں موجود ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب نے جب یہ تفسیر بیان کی تو انہوں نے کہا کہ بزرگوں نے اور علماء نے یہ قاعدہ بتایا، بزرگوں علماء نے نہیں دسیا، یہ بخاری مسلم میں موجود ہے کہ ان کو تھکاوٹ اس لیے ہو گئی تھی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اس مقام سے آگے چلے گئے تھے، وہاں تک ان کو تھکاوٹ نہیں ہوئی تھی، لیکن چونکہ وہ جو ہے وہ ایگزاسٹ ہو گئے چونکہ انہوں نے زیادہ فاصلہ طے کر لیا تھا اس لیے ان کو تھکاوٹ ہو گئی. تو یہ حدیث بخاری میں الفاظ موجود ہیں کہ چونکہ انہوں نے زیادہ فاصلہ طے کر لیا تھا اس مقام سے آگے چلے گئے تھے اس لیے ان کو تھکاوٹ ہوئی. تو میں نے ڈاکٹر سلاح صاحب کی اس حوالے سے اصلاح بھی اس میں کر دی. تو انہوں نے اپنے اس غلام سے کہا کہ لے کر آ میرا ناشتہ. لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا بے شک اس سفر کی وجہ سے مجھے مشقت اور تھکاوٹ ہو چکی ہے. قال ارائیت اذ اوینا الی الصخرۃ فانی نسیت الحوت تو ان ساتھی نے عرض کی کہ اے موسیٰ علیہ السلام آپ بھلا آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ جب ہم اس چٹان کے پاس تھوڑی دیر آرام کے لیے رکے تھے تو میں بھول گیا یہ بات اس مچھلی کو. وما انسا نی ہو الا شیطان اور مجھے تو نہیں بھلایا مگر شیطان نے. ان اذکرہ کہ میں آپ سے اس بات کا ذکر کروں. واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا اور میں نے یہ بڑا عجیب منظر دیکھا تھا کہ وہ جو مچھلی ہے اس نے خود سمندر کے پانی میں یا دریا کے پانی میں اپنا رستہ بنا لیا تھا. اتنا بڑا واقعہ ہو گیا تھا، مچھلی تو اڑی جاندی رہی، ان کا کھانا سے کوئی شے نہیں ہے. اچھا قال ذلک ما کنا نبغی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اور یہی تو وہ جگہ تھی جس کی ہمیں تلاش تھی، کیونکہ یہ ایکسٹرارڈنری جو واقعہ ہوا ہے یہی وہ مقام تھا، وہ تلی ہوئی مچھلی جو اللہ نے مجھے رکھنے کے لیے کہا تھا وہ اس لیے تھا کہ نشانی ظاہر ہونی تھی کہ اس مچھلی نے زندہ ہو کے پانی میں چلے جانا تھا. انہوں نے کیا ہوا بندیا اتنے ہی تیزی جانا سی، اب کیا کر. فرتد علی آثارہما قصصا تو پس دونوں اپنے قدموں پر لوٹے نشانات کو دیکھتے ہوئے اسی چٹان کے پاس واپس آئے جس چٹان کے پاس تھوڑی دیر وہ رکے تھے. فوجد عبدا من عبدنا تو وہاں پایا انہوں نے ہمارے بندے میں سے ایک بندوں میں سے ایک بندے کو. آتیناہ رحمتا من عندنا جسے ہم نے اپنے پاس سے رحمت عطا فرمائی تھی. وعلمناہ من لدنا علما اور ہم نے اسے اپنی طرف سے خاص علم عطا فرمایا تھا. یہ ہے من لدنا اپنی جانب سے، اسی سے علم لدنی نکال لیا انہوں نے، یہ لفظ یہاں سے نکالا ہے علم لدنی خاص علم. وہ میرا مسئلہ نمبر 55 اے سن لیں، ان کا میں نے جو علم لدنی جو انہوں نے ڈھکوسلا بنایا ہوا ہے نا جس اعتبار سے، وہ پورے کا پورا میں نے جنازہ قرآن حکیم اور بخاری مسلم کی روشنی میں نکال دیا اور انہوں نے گاٹے فٹ کر دیتے ہیں وہ دلائل کہ یہ تو بھائی میرے دلائل ہی آپ بالکل لیم ایکسکیوزز پیش کر رہے ہیں. اچھا قال لہ موسیٰ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس بندے سے کہا، یعنی کہ حضرت خضر علیہ السلام سے جن کا نام جو ہے وہ بخاری اور مسلم میں آیا، هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا کہ میں آپ کے ساتھ کیا میں آپ کے ساتھ کچھ وقت گزار سکتا ہوں کہ آپ مجھے وہ
رشد و ہدایت کا علم سکھائیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھایا ہے. قال انک لن تستطیع معی صبرا, انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے, ان تو میں آپ کو سکھاؤں گا لیکن آپ کو صبر چاہیے ہوگا. اچھا بخاری اور مسلم الفاظ ہیں کہ حضرت خضر نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے آپ کو کچھ ایسے علم سکھائے ہیں جو مجھے نہیں سکھائے, اور مجھے کچھ ایسے علوم سکھائے ہیں جو آپ کو نہیں سکھائے. تو اس سے بات پتہ چلی کہ وہ بھی کوئی کلی طور پر کوئی عالم نہیں تھا, اس کے پاس کوئی ایسا علم تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں تھا, اور موسیٰ علیہ السلام کے علم اس کے پاس نہیں تھے. اگر وہ کوئی بہت بڑا بزرگ تھا تو کم از کم موسیٰ علیہ السلام والا علم تو اس کے پاس ہونا چاہیے تھا نا, اگر وہ موسیٰ علیہ السلام سے کوئی بڑا عالم تھا. تو اب موسیٰ علیہ السلام کو اس نے کیا کہا کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے, کیوں؟ پیغمبر, اور اس میں الفاظ ہیں بخاری اور مسلم میں کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے, اور یہاں پر بھی جو ہے وہ اس کی طرف اشارہ موجود ہے, وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا, اور آپ کیسے صبر کر سکیں گے جبکہ آپ کو اس کی پوری واقفیت ہی نہیں ہے جو میں کرنے جا رہا ہوں. کیونکہ آپ تو ظاہر کے اوپر فتویٰ لگائیں گے, نبی کا تو کام ہے, وہ غلط کام دیکھے گا تو وہ کہے گا غلط ہے جو روٹین سے ہٹ کر کام ہوگا, کیونکہ نبی کا تو کام یہی ہے کہ وہ خلاف شرع کاموں کو روکے. لیکن اگر وہ کام ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہو رہے ہیں, اللہ کی تفویض کرنے سے ہو رہے ہیں, کسی فرشتے کے ذریعے ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں, اور مولانا مدودی کا موقف میرا خیال مضبوط ہے, ان کا موقف یہ ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کام تفویض ہوتے ہیں فرشتوں کو, جیسے روح نکالنے والا فرشتہ ہے, وحی لانے والا فرشتہ ہے, اس طرح یہ کوئی فرشتہ تھا جو خضر ہے, یا اگر کوئی پیغمبر بھی ہو تو وہ ولی نہیں ہے, پیغمبر تھا. فرشتے والی بات جو ہے وہ فٹ ان بیٹھتی ہے قرآن حکیم کے اس اسلوب کے اندر. تو انہوں نے کہا آپ کب مجھ پہ صبر بھی نہیں اس معاملے میں کر سکیں گے. قال ستجدنی انشاء اللہ صابرا, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ انشاء اللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. اب یہاں تو انہوں نے صبر کے ساتھ انشاء اللہ کہہ دیا کہ انشاء اللہ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. ولا اعصی لک امرا, اور میں آپ کے حکم کی نافرمانی نہیں کروں گا. لیکن اس کے ساتھ انہوں نے انشاء اللہ نہیں کہا, دو جملے انہوں نے بولے کہ آپ مجھے صبر کر, صبر تو انہوں نے پھر کیا نا, ایک بندے کے سامنے بچہ قتل ہو تو بندہ تو گل پہ جاتا ہے اگلے دے کہ یار تو کیا کام کیتا ہے. تو صرف, اور موسیٰ علیہ السلام کا مزاج جو ہے کتنا سخت تھا آپ کو پتا ہے, وہ تو مطلب وہ کوئی لحاظ نہیں کرنے والے تھے. تو ادھر ان کو صبر ہو گیا کہ انہوں نے صرف پوچھا کہ یہ آپ نے کیوں کیا, حالانکہ موسیٰ علیہ السلام کا مزاج یہ نہیں تھا کہ پوچھ دے, وہ تو بخاری مسلم میں آتا ہے انہوں نے اسرائیل کو بھی تھپڑ مار دیا تھا, اس کی آنکھ نکال دی تھی. تو ان کا تو اس طرح کا مزاج نہیں تھا. تو صبر اللہ نے ان کو انشاءاللہ کی برکت سے نصیب کر دیا. لیکن جو ساتھ تھا نا, ولا اعصی لک امرا, اور میں آپ کے حکم کی نافرمانی نہیں کروں گا, حکم یہ دیا تھا کہ چپ رہنا ہی, اس کے ساتھ وہ انشاءاللہ کہنا بھول گئے. تو ہر موقع پہ وہ بولے آپ دیکھ لیں, یہ میں آپ کو ٹیکنیکل پوائنٹ بتا رہا ہوں. قال فان اتبعتنی فلا تسالنی عن شیء, تو انہوں نے کہا کہ پھر اگر تو میرے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو جو کچھ تو مجھ سے دیکھے گا, مجھ سے سوال کسی معاملے میں تو نے نہیں کرنا, چپ کر کے ویکھدا جا میں کی کرنا. حتی احدث لک منہ ذکرا, یہاں تک کہ میں خود ہی تم سے وہ ذکر نہ کر دوں کہ میں نے یہ کام کیوں کیا تھا, اس وقت تک تم نے خاموش رہنا ہے. اب انہوں نے تین کام کیے ہیں لیکن موسیٰ علیہ السلام سے تینوں دفعہ اس اعتبار سے صبر نہیں ہوا کہ وہ بول گئے. فانطلقا, تو وہ اب دونوں چل پڑے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پھر وہ جو ان کے ساتھی تھے نا یوشع ابن نون, ان کو پھر غالباً حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہیں پر چھوڑ دیا کہ تو تے تھے انتظار کر, کیونکہ اب یہ خاص معاملہ ہے, یہاں پر دو جو ہے وہ اللہ کے برگزیدہ بندوں کے درمیان معاملات ہونے جا رہے ہیں, لہذا یہ معاملہ جو ہے یہاں پر ہے. اچھا اس حوالے سے میں بتا دوں, یہ پبلک میں بھی ایک مشہور ہوئی ہوئی ہے بڑی عجیب و غریب بات, کہ جی وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ اس کے ساتھ میں آپ کے ساتھ آگے نہیں جا سکتا کیونکہ میرے پر جل دیں گے. اور میں نے بھی ایک دفعہ یہ بات بیان کر دی تھی, تو دنیا کی کسی کتاب میں نہیں لکھی ہے, تو اب تو میرے شب معراج پہ پورا لیکچر بھی ریکارڈ ہو چکا ہے, مسئلہ نمبر 126 اے بی سی کے نام سے, کوئی 4-5 گھنٹے کی گفتگو جس میں میں نے ساری احادیث بخاری اور مسلم سے بیان کر دی ہیں اور تمام ایکسٹریمز کا رد کیا ہے. تو اس کے ساتھ لوگوں نے اور بھی چیزیں جوڑی ہیں, پہلے تو یہ چیز ہی جعلی بنائی, پھر آگے کہتے ہیں کہ جی حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ اگر میں جبریل کی جگہ ہوتا تھا میں نال ٹوٹ جاتا, پاویں میں سڑ بھی جاتا. دیکھو یعنی اس طریقے سے, اب یہاں پہ میں اس لیے مجھے یاد آیا
کہ یا وہ حضرت یوشع ابن نون نے نہیں کہا کہ حضرت تک منو نال رکھا سی منو بھی نال لگے لے کے چلو, تو وہ صاحب نہیں کہے کیونکہ یہ سیگا جو ہے وہ دو کا سیگا ہے, فم تلقا وہ دونوں چل پڑے, اس کا مطلب وہ تیسرے کو وہیں پر چھوڑ گئے. حتی اذا راکب فی السفینہ خرقہا, یہاں تک کہ جب وہ سوار ہوئے کشتی میں تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس کشتی کے اندر شگاف ڈال دیا, اور بخاری مسلم میں آتا ہے ان کشتی والوں نے ان دونوں سے کرایہ بھی نہیں لیا, اتنی نیکی کی کہ کرایہ بھی نہیں لیا, انہوں نے کہا چلو مہمان ہیں ان کو فری میں لے جاتے ہیں, تو حضرت خضر نے ان کا تختہ توڑ دیا. تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف موش ہوندے کہ انہوں نے ساڈا نیکی کی تھی, تسی چنگا والا کام کیتا ہے, تو انہوں نے تختہ توڑ دیا. قال خرقتها لتغرق اهلها, وہ بول اٹھے تو نے شگاف کر دیا کہ سب کو تو ہلاک کر دے. لقد جئت شيئا امرا, یقیناً تو نے بہت ہی برا کام کیا ہے. اب یہ پہلی دفعہ پہ وہ بول پڑے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ان کو یاد کروایا. قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا, کہ میں نے بے شک تجھ سے یہ بات نہیں کہی تھی کہ تو میرے ساتھ صبر نہیں کر سکے گا. قال لا تؤاخذني بما نسيت, تو انہوں نے کہا کہ مجھ پر مت گرفت کیجئے اس معاملے میں جو میں بھول گیا. ولا ترهقني من امري عسرا, اور اس معاملے میں مجھ پر کوئی زیادہ سختی بھی نہ کیجئے, یعنی میرے اس معاملے کو جانے دیجئے, اس دفعہ منو معاف کر دو. فانطلقا, پھر وہ دونوں چل پڑے. حتى اذا لقي غلاما, یہاں تک کہ جب انہوں نے ایک ایسے مقام پر ایک لڑکے کو پایا. فقتلہ, تو حضرت خضر نے اس لڑکے کو قتل کر دیا. قال اقتلت نفسا زکیتم بغیر نفس, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ ظاہر ان کو فوراً غصہ آ گیا, انہوں نے کہا کہ تو نے ایک جان کو بغیر جان کے بدلے قتل کر دیا, اللہ کا تو حکم ہے کہ قتل کے بدلے قتل ہوگا, تو نے خام خواہ ایک بندے کو قتل کر دیا, ایک بچے کو. لقد جئت شيئا نكرا, تو نے تو بہت ہی جو ہے وہ نازیبہ حرکت کی ہے یہ جو تو نے کام کیا. جلال اپنے نال لا لیے, الفاظ بڑے سخت چل رہے ہیں, پہلے کہ بڑا غلط کام کیتے ہی, بڑا پٹا کام کیتے ہی, کہ تو بڑا جڑا ہے نا مکروہ کام تو نے کیا ہے, یعنی کراہت والا کام کیا, انکار, جس سے انسان کو کراہت ہو. یہ جو ہے انکار کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے, نہیں انل منکر, یعنی برائی سے روکنا, یہ تو نے بڑا پیڑا کام کیتا ہے, بچہ مار دیتا ہے تو. اچھا, اب ظاہر ہے کہ وہ پھر موسیٰ علیہ السلام, یہاں پر ہمارا یہ 15 پارہ بھی الحمدللہ مکمل ہوا, اب جو 16 پارہ ہے وہ پھر اسی لفظ کے ساتھ شروع ہوتا ہے. قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا, تو انہوں نے کہا کہ میں نے تجھے پہلے ہی کہا تھا کہ تیری طبیعت ایسی نہیں کہ تو میرے ساتھ صبر کر سکے, تو پھر تو اب بول پڑا ہے. اچھا, اب اسی سے ہی وہ سفیان نکالا ہوا کہ بچے کی گردن مروڑ دیتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں یہاں پہ لوگ بچے بھی ذبح کر دیتے ہیں, پیر کے کہنے کے اوپر بچے کو دفنا دیا, ذبح کر دیا, اور وہ پلیس سے لیتے ہیں. بھائی میرے اس کے آگے آ جائے گا کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں نے جو کچھ کیا ہے اللہ تعالیٰ کے کہنے پر کیا ہے, اور جو یہ کہے کہ میں نے اللہ کے کہنے پر کیا ہے, یا وہ نبی ہوتا ہے یا غلام قادیانی ہوتا ہے, پھر تیسری کوئی گنجائش نہیں ہوگی, یا وہ دجال ہوگا غلام قادیانی, یا واقعی اللہ کا پیغمبر ہوگا, یا فرشتہ ہوگا کوئی اللہ کی طرف سے. تو یہ جو یہ اس طرح کے پیر فقیر جو اس طرح کے بنے ہوئے ہیں, جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم یہ غلط کام کر رہے ہیں, تو وہ غلام قادیانی کی ہی اولاد ہے اور اسی دجال کے جو ہے ماننے والے ہیں, کیونکہ پیغمبری کا دروازہ تو اب بند ہو چکا ہے. پیغمبر کے علاوہ تو کوئی دعویٰ کر ہی نہیں سکتا کہ یہ میں نے جو ہے وہ جو کچھ کیا ہے وہ اللہ کے کہنے پر کیا ہے. ہم تو صرف وہ کام جو اللہ کے کہنے پہ کر سکتے ہیں, کہ اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں کو حکم دیا ہے کہ 5 وقت نماز پڑھو, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں میں اللہ کے کہنے پہ نماز پڑھ رہا ہوں. لیکن جو شریعت کے جو احکام ہیں ان سے ہٹ کر میں کوئی دنیا کا اپنا کام کرتا ہوں یا کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کرتا ہوں, اس میں تو میں یہ نہیں کہتا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں یہ کام کر رہا ہوں, جو کہ میں اپنی مرضی سے کر رہا ہوں, اور پھر وہ کام بھی خلاف شرع ہو بظاہر. اب اسرائیل علیہ السلام اگر کسی کو جا کے قتل کرتے ہیں, اس کی روح نکالتے ہیں, تو وہ خلاف شرع تو کام نہیں ہوگا, لیکن اگر وہ انسانی شکل میں آگے کسی کی روح نکال رہے ہیں, کسی کو قتل کر دیتے ہیں, تو ہمارے سامنے تو خلاف شرع ہی ہوگا. تو یہ فرشتہ تھا ظاہر ہے کہ انسانی شکل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یا وہ کوئی پیغمبر تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم سکھانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اٹیچ کیا. قال ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر میں نے آپ سے اب اگلی دفعہ میں نے کوئی کلام کیا کسی معاملے میں, تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا, آخری دفعہ جو ہے مجھے معاف کر دیں. لیکن اب یہ دیکھیں دونوں دفعہ انشاءاللہ پھر کہنا بھول گئے ہیں وہ, تو اور وہی ہوا کہ وہ تیسری دفعہ بھی پھر ان کی زبان سے الفاظ اس اعتبار سے نکل گئے. قد بلغت من لدنی عذرا, آپ میری طرف سے
جو ہے وہ معذور ہوں گے اگر آپ مجھے اپنے آپ سے الگ کر دیں، مجھے آخری دفعہ مہلت دے دیجئے. فم طلقا، پھر دونوں چل پڑے. حتی اذا اتیا اہل قریت استطعما اہلہا، حتیٰ کہ وہ ایک ایسے گاؤں پر پہنچے کہ جس گاؤں کے رہنے والوں سے انہوں نے کھانا مانگا. ظاہر ہے مہمان تھے اور یہ کلچر ہے آج بھی گاؤں ایریا میں، جب باہر سے مہمان آتا ہے تو کھانا مان، مسافروں کو کھانا دینا، یہ وہ خود بھی مانگ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو انہوں نے جا کر کھانا مانگا. فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، اور انہوں نے انکار کر دیا کہ ان کو اپنا مہمان بنائے. یعنی وہ ایسے کوئی ہٹ دھرم کے قسم کے لوگ تھے کہ انہوں نے مہمانوں کا خیال نہیں کیا، ان کو کھانا نہیں دیا. فَوَجَدَا فِيهَا جِدَارًا، تو وہاں پر موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام نے ایک دیوار پائی. تو یرید ان ینقض فاقامه، وہ قریب تھا کہ دیوار گر جاتی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو کندھا دے کر سیدھا کھڑا کر دیا. قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر تو چاہتا نا تو یہ جو تم نے دیوار سیدھی کی اسی کی مزدوری مانگ لیتا، ہم روٹی تو کھا لیتے. تو اب موسیٰ علیہ السلام کے کمنٹ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. تو اب انہوں نے کہا قال ھذا فراق بینی وبینک، انہوں نے کہا اب تیرے اور میرے درمیان فراق ہے، اس کے بعد ہم ساتھ نہیں چل سکے کیونکہ تو نے وعدہ کیا تھا کہ اب تو بولا تو پھر مجھے علیحدہ کر دیجیے گا، تو اب تیرے اس وعدے کے مطابق اب ہم ساتھ نہیں چل سکتے. اور اسی پہ الفاظ ہیں بخاری اور مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پر رحم فرمائے، اگر وہ صبر کر لیتے تو اور کئی چیزیں ہمیں پتہ چل جاتی. یہ بخاری اور مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کامنٹس بھی اور اوپینین بھی موجود ہیں اسی موقع کے اوپر. تو انہوں نے کہا کہ اب تیرے اور میرے درمیان جو ہے یہ اب فراق ہے. سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا، اب ان قریب میں تجھے تاویل بتاتا ہوں ان کاموں کی کہ جس پر تم صبر نہیں کر سکے. تو سنو پہلا جو کام کیا ہوا تھا. اَمَّا السَّفِينَةُ، وہ جو کشتی تھی، فَكَانَتْ لِمَسَاكِينَ، وہ چند غریبوں کی تھی. يَعْمَلُونَ فِي الْبَحْرِ، جو ملاحی کا کام کرتے تھے اس پانی کے اندر، یعنی وہ اپنی گزر بسر جو ہے وہ اس کشتی کو چلا کر کرتے تھے، لیکن وہ غریب لوگ تھے. فَأَرَادَتُ أَنْ أَعِيبَهَا، اور میں نے یہ ارادہ کیا کہ میں اسے عیب زدہ کر دوں، یعنی اس کا ایک پھٹا توڑ دیا. ایک پھٹا توڑ جانا کوئی مسئلہ نہیں، پوری کشتی کو لے جائے تو وہ بڑا ایشو ہے. تو میں نے اس کو عیب دار کر دیا. کیوں کیا؟ وَكَانَ وَرَاءَهُمْ مَلِكُ، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ آگے ایک جابر حکمران تھا، بادشاہ تھا. يَأْخُذُ كُلَّ سَفِينَةٍ غَصْبًا، وہ ہر ایک کشتی کو زبردستی پکڑ لیتا تھا. یہ کوئی جابر بادشاہ تھا جو غریبوں کی بھی کشتیاں نہیں چھوڑتا تھا، تو اب وہ جو عیب والی کشتی ہوگی وہ نہیں پکڑے گا. تو ایک پھٹا توڑ کے اس کا نقصان کرنا یہ بڑا نقصان ہے یا پوری کشتی کا جانا بڑا نقصان ہے؟ پوری کشتی کا. تو بیسیکلی اس پورے واقعے میں مسئلہ تقدیر سمجھایا جا رہا ہے. اس بات کو آپ سمجھیں اب کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی چھوٹی تکلیف آئے تو انسان یہ دیکھے کہ اس سے بڑی تکلیف آ سکتی ہے. کسی شخص کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہو گیا ہے تو وہ صبر کرے کہ اس سے بڑا معاملہ بھی میرے ساتھ ہو سکتا تھا. کسی شخص کو جو ہے وہ ایسا مرض لگ گیا ہے جو قابل علاج ہے، تو وہ یہ چیز ذہن میں رکھ کے صبر کر لے کہ مجھے کوئی ایسا مرض بھی لگ سکتا تھا جو لا علاج ہوتا. اور اگر کسی کو لا علاج مرض لگ گیا ہے تو وہ اس بات پہ شکر ادا کرے کہ اللہ نے مجھے ایمان کی دولت سے نوازا ہے کہ مرنے کے بعد میرے لیے خیر ہی خیر ہے. اور یہ جو بیماری ہے جو بخاری مسلم کی احادیث ہیں کہ انسان کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں، اس کی طرف صبر کرے. تو ہمیشہ بڑی تکلیف کو یاد کر کے چھوٹی تکلیف کو جو ہے وہ بھلایا جا سکتا ہے. تو بیسیکلی یہ مسئلہ تقدیر اس پورے واقعے کے ذریعے سمجھایا جا رہا ہے، اور فرشتوں کے ذریعے یہ سارے معاملات اللہ تبارک و تعالیٰ کرواتا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ پھر میں نے ارادہ کیا اسے عیب دار کر دوں تاکہ وہ اس کشتی کے اوپر بادشاہ قبضہ نہ کر سکے. وَأَمَّا الْغُلَامُ، اور جہاں تک وہ لڑکا تھا، فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنِينَ، تو اس کے جو والدین ہیں وہ تو مومن تھے. فَخَشِينَا أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا، اور ہمیں یہ اندیشہ ہوا کہ یہ اگر زندہ رہا تو اپنے ماں باپ کو بھی کفر اور نافرمانی کے اوپر مجبور کر دے گا. جس طرح بھی ہوتا ہے، بڑے نیک لوگ ہوتے ہیں لیکن اولاد جو ہے وہ مصیبت میں ڈال دیتی ہے. جس طرح واسف علی واسف صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے ایک جگہ ایک بندے کو دعا کرتے ہوئے دیکھا، اس نے کہا یا اللہ جو 25 سال پہلے میں دعا کی تھی وہ واپس لے لیں.
تو کہتے ہیں میں نے پوچھا یہ تو کیا دعا کر رہا ہے؟ ان کا 25 سال پہلے میں نے رو رو کے اللہ تعالیٰ سے ایک بیٹا مانگا تھا، لیکن آج میرے لیے وبال جان بن گیا، نشئی ہو گیا، پولٹری ہو گیا، پورا گھر کا مکان اور گھر کا سامان بیچ کے کھا گیا، تو میں کہتا ہوں یا اللہ اب اس کو واپس لے لے، اس سے بہتر ہے۔ تو بعض اوقات انسان جو ہے وہ خواہشات کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ جلدی مچاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پر راضی نہیں رہتا، حالانکہ اسی معاملے کے اندر اس کے لیے خیر ہوتی ہے جو سورۃ البقرہ میں ہے کہ کسی چیز میں بسا اوقات ہے تو پرٹیکولرلی قتال کی شکل میں کے کانٹیکس میں، لیکن یہ تاویل عام میں بھی ہے کہ کوئی ایسی چیزیں بھی ہیں دنیا کے اندر کہ جن کو تم جن سے کراہت محسوس کرتے ہو اس کے اندر تمہارے لیے خیر پوشیدہ ہوتی ہے، اور بعض چیزیں ایسی جن میں تم خیر سمجھتے ہو حالانکہ اس کے اندر شر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ اس میں میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ ایک ایسا شخص جس کا کروڑوں کا بزنس ہو امریکہ میں، اس نے شام کی فلائٹ امریکہ کی پکڑنی ہو اور وہ ٹریفک سگنل اور ٹریفک کے بندش کی وجہ سے لیٹ ہو جائے اور ایئرپورٹ پہ پہنچے اور اسے پتا چلے کہ وہ فلائٹ جو ہے اڑ گئی ہے، تو وہ کہے گا او ہو میری دنیا کی بدترین نیوز یہ ہے کہ میری فلائٹ چھوٹ گئی اور میرا کروڑوں کا نقصان ہو گیا۔ اور تھوڑی دیر بعد اس کو جب وہ آ کے اپنا ٹی وی آن کرتا ہے یا وہ اپنی گاڑی کے اندر ریڈیو آن کرتا ہے، اس کو خبر ملتی ہے کہ ابھی جو امریکہ کے لیے فلائٹ اڑی تھی وہ کریش کر گئی ہے، تو کہے گا شکر الحمدللہ، یہ بہترین خبر تھی جو میں نے سنی تھی کہ فلائٹ اڑ گئی ہے، شکر ہے میں لیٹ ہو گیا ٹریفک کے اندر، میں پہنچ گیا ہوتا تھا میں بھی نال مر گیا ہوتا۔ تو ایک ہی خبر تھوڑی دیر پہلے تک کے لیے بدترین خبر تھی اور تھوڑی دیر بعد کے لیے وہ بہترین خبر بن گئی۔ تو یہ ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ تو شر کے ساتھ خیر ہوتا ہے، خیر کے ساتھ شر پوشیدہ ہوتا ہے۔ انما العسر یسرا، انما العسر یسرا، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو یہاں پر یہ مسئلہ ہے سمجھایا جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ انہوں نے جسٹیفیکیشن دی کہ ان کے اس کے ماں باپ جو ہیں وہ نیک تھے، لیکن ہمیں جو ہے وہ خطرہ ہوا کہ یہ ان کو بھی گناہ میں مبتلا کر دے گا، لیکن یہ کسی پیر فقیر کو نہیں ہوا کہ اس نے کوئی اپنی طرف سے فیصلہ کیا ہے۔ یہ نہ ہوئے کہ پیر فقیراں دے کسی مننے والے دا منڈا جڑا ہے وہ کتاب و سنت منج تے آ جائے تو کہہ لیے تے گمراہ ہو گیا ہوں، تے مار دے اپنے بچے نو، تنوں بھی نہ گمراہ کر دے کدھرے، ہو سکتا ہے نا، لوگ یہ کام کر دیتے، یہاں تو لوگ قانون کو ہاتھ میں لے لیتے ہر معاملے میں۔ تو اب 7 الفاظ آ رہے ہیں بالکل کلیئر کٹ۔ فاردنا ان یبدلہما ربہما خیرا من، پس ہم نے چاہا کہ ان کا رب ان کو اس سے بہتر بدلہ دے دے، زکات و اقرب رحما، پاکیزہ اور زیادہ مہربانی ہو، اس بیٹے سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ ان کو کوئی بہترین اولاد دے دے۔ و ام الجدار، اور جہاں تک وہ دیوار تھی، فکان علی غلامین یتیمین فی المدینہ، تو وہ دو یتیم بچوں کی تھی اس شہر کے، وکانا تحتہ کنز لہما، اور ان یتیم بچوں کا جو خزانہ ہے وہ ان کے باپ نے یعنی کہ دفن کیا ہوا تھا اس دیوار کے نیچے، اگر وہ دیوار گر جاتی تو وہ گاؤں والے تو ایسے بد اخلاق تھے جنہوں نے اپنے مہمانوں کو کھانا نہیں پوچھا، انہوں نے یتیم بچوں کی جو ہے وہ سامان جو ہے وہ لوٹ لینا تھا، ظاہر ہے وہ اس قسم کی ان کی نیچر تھی، وہ چوڑنا تھا۔ کنز لہما، ان دونوں کا خزانہ اس کے نیچے تھا، وکانا ابوہما صالحا، جبکہ ان کا باپ نیک شخص تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا، یہاں پر آیا ہے فَأَرَادَ رَبُّكَ، تو تیرے رب نے یہ ارادہ کیا، اَن يَبْلُغَ أَشُدَّهُمَا، کہ وہ جو بچے ہیں وہ جوانی تک پہنچ جائیں۔ اب یہاں پر وہ کیا کہہ رہے ہیں، تیرے رب نے ارادہ کیا، یہ بات کون کہے گا، یا کوئی فرشتہ ہوگا یا پیغمبر ہوگا، کوئی بزرگ تو نہیں یہ کہہ سکتا کہ تیرے رب نے جو ہے یہ ارادہ کیا، یہ میں نے جو کچھ کیا یہ رب کے ارادے سے کیا ہے، تا وقت کہ اس کے اوپر وحی نہ آتی ہو۔ تو یہ بالکل کریکٹ اس کے اندر اشارہ موجود ہے، تو تیرے رب نے ارادہ کیا یہاں تک کہ وہ جوانی کو پہنچ جائیں، یعنی جب جوانی کو پہنچیں گے پھر اللہ تعالیٰ کوئی ایسا حادثہ فرما دے گا جس کے ذریعے وہ اس دولت تک پہنچ جائیں گے، وہ اللہ تعالیٰ اسباب پیدا فرمانے والا ہے۔ وہ یستخرجا کنزہما، اور وہ نکال لیں اپنے اس دفینے کو، اس خزانے کو جو کہ دفن ہے، رحمتا من ربک، یہ ان کے رب کی خاص رحمت تھی، وما فعلتہ عن امری، اور میں نے جو کچھ کیا یہ اپنی مرضی سے نہیں کیا۔ اب یہ کلیئر کر دیا انہوں نے کہ میں نے اپنی مرضی سے نہ تو وہ کشتی توڑی، نہ بچہ قتل کیا، نہ دیوار سیدھی کی، یہ میں نے اپنی مرضی سے کیا ہی نہیں ہے، یہ اللہ کے حکم سے کیا ہے۔ اب اسرائیل علیہ السلام اگر ہزاروں لوگوں کو روزانہ موت دے رہے ہیں، بلکہ لاکھوں لوگوں کو، 1.25 لاکھ بندے جو ہیں 24 گھنٹے کے اندر مرتے ہیں،
تو وہ اسرائیل علیہ السلام نہیں موت دے رہے ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے جس کو وہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں. ذالک تاویل، یہ ہے تاویل اور یہ حقیقت ہے ان واقعات کی. ما لم تستطیع علیہ صبرا، ان تین واقعات کی جن کے اوپر آپ صبر نہیں کر سکے، یہ ہے ان کی حقیقت. تو یہ حضرت خضر علیہ السلام نے اینڈ پر بتا دی. تو اس واقعے سے جو ہے بیسیکلی مسئلہ تقدیر حل ہوتا ہے، اس اعتبار سے کہ انسان خیر اور شر جو اپنی زندگی میں دیکھتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں، جیسا کہ سورۃ الحدید کے اندر بھی یہ موجود ہے کہ تمہاری اپنی جانوں میں اور زمین و آسمان میں کوئی بھی آفت نازل ہوتی ہے تو اس کے نزول سے پہلے ہم نے لوح محفوظ میں وہ لکھ لی ہے تاکہ جو تمہیں تکلیف پہنچے تم اس پہ غم نہ کرو، اور جو تمہیں جو ہے وہ اچھائی پہنچے اس پہ شیخی مت بگاڑو. یہ پری پلان اللہ تعالیٰ کی طرف تکلیف اور آسائش آتی ہے، اور یہی ہے وہ آزمائش. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے بھوک کے ذریعے، خوف کے ذریعے، جان اور مال میں نقصان کے ذریعے، پھر دیکھیں گے کون صبر والے ہیں. بہرحال یہ ایک پورا علیحدہ ٹاپک ہے، مسئلہ تقدیر کا، اللہ کی طرف سے رزق کی تقسیم کا مسئلہ، مسئلہ تقدیر، انسانیت کی ہدایت. اس کے اوپر میں 6.5 گھنٹے کے 4 لیکچر ریکارڈ کروا چکا ہوں. قرآن حکیم سے 200 آیات کراس ریفرنس کے طور پر میں نے اس میں پڑھائی ہیں 50 ریفرنسز کے ساتھ، جو اب ریسرچ پیپر نمبر 20 کے نام سے ahlesunnatpak.com پہ ہم نے اپلوڈ کر دی ہیں، چونکہ وہ بڑی محنت سے میں نے آیات جمع کی تھی تو لوگوں کا مشورہ تھا کہ ایک جگہ جمع ہو جائیں، 10-15 پیجز کے اوپر وہ ہم نے پی ڈی ایف فارم میں چڑھا دی ہیں. وہ 200 آیات جو میں نے 6.5 گھنٹے میں 4 لیکچرز میں پڑھائی ہیں، مسئلہ نمبر 103، 104A، 104B اور 104C، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی تقسیم کا مسئلہ اور مسئلہ تقدیر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین.